السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله آل الله واللعنة الدائمة على أعدائهم أعداء الله من يوم عداوتهم إلى يوم لقاء الله. أما بعد، فقال أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام: إذا لم يكن ما تريد فلا تبل ما كنت. درود پڑھیے محمد و آل محمد. خداوند تبارک و تعالی تمام مومنین کو اپنے حفظ و امان میں محفوظ فرمائے. تمام مومنین کی حفظ و سلامتی کے لیے صلوات پڑھیے محمد و آل محمد. امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام کا قول نورانی و فرمان نورانی نہج البلاغہ کے تیسرا حصہ سے حکمت 69 کو آپ کی خدمت میں سرنامہ کلام قرار دیا ہے، جس میں حضرت کا ارشاد ہے: اذا لم یکن ما تورید فلا تبل ما کنتا. حضرت کا ارشاد ہے کہ اگر تیری مراد اور تیرے ارادے کے مطابق جو تو چاہتا ہے وہ نہ ہو پائے، وہ حالت تجھے میسر نہ آئے، فراہم نہ ہو، فلا تبل ما کنتا، پھر پرواہ نہ کر تو کس حالت میں ہے، تو کس صورت میں ہے. انسان اپنی زندگی میں کوئی خاص روش رکھتا ہے جس کے مطابق زندگی گزار رہا ہوتا ہے. اگرچہ بعض اوقات اس کی خود بھی توجہ نہیں ہوتی کہ میں جس طرز پر زندگی گزار رہا ہوں یہ کہاں سے میری زندگی میں شامل ہو گئی ہے. طرز زندگی، روش زندگی ہر انسان کے لیے اہمیت رکھتی ہے، لیکن اکثر انسان اپنی طرز زندگی کی طرف دھیان نہیں رکھتے، توجہ نہیں رکھتے کہ کہاں سے یہ روش ہماری انفرادی زندگی، گھریلو زندگی، عائلی زندگی اور اجتماعی زندگی، دینی زندگی، معاشرتی زندگی اور سیاسی زندگی میں یہ طریقہ، یہ طور کہاں سے آ گیا ہے. ایک طریقہ جو انسانوں کی زندگی میں آ جاتا ہے آبا و اجداد سے، آبائی طریقہ، جس کو قرآن کریم نے سلسلہ آبا کہا ہے کہ جب انبیاء کرام علیہ السلام آ کر لوگوں کو ہدایت دیتے، دین کی طرف دعوت دیتے، تعالوا الی ما انزل اللہ، اس حقیقت کی طرف آؤ جو خدا نے تمہارے لیے مقرر کی ہے، وہ یہ جواب دیتے تھے: حسبنا ما وجدنا علیہ آباءنا. انبیاء کو یہ جواب دیتے تھے کہ اے انبیاء، آپ جو ہدایت لے کر آئے ہیں، جو طریقہ لے کر آئے ہیں، اس کی ہمیں ضرورت نہیں ہے اور ہمارے لیے آبا کا طریقہ کافی ہے. چونکہ انبیاء سے پہلے آبا کا طریقہ ان کے پاس موجود تھا، اپنے آبا و اجداد کی روش پر زندگیاں گزار رہے ہوتے تھے. اور بعض اوقات یہ طور طریقے اپنے آبا سے نہیں ہوتے، بلکہ کسی اور کے آبا و اجداد کو انسان اپنی زندگی میں اپنا لیتا ہے، ان کے طریقے، کسی اور قوم کی تہذیب، کسی اور مملکت و سرزمین کا سلسلہ انسان کے لیے رائج ہو جاتا ہے اور ہم توجہ و دھیان بھی نہیں رکھتے کہ کس طرح سے ہماری زندگیوں کے اندر یہ امور شامل ہو گئے ہیں. جس کی مثال آج اس زمانے میں واضح ہے
کہ تمام دنیا میں مختلف تہذیبیں بدل رہی ہیں، تبدیل ہو رہی ہیں، علیکم السلام، تبدیل ہو رہی ہیں. ایشیا میں رہنے والے لوگ، ہر خطے کے اندر رہنے والے لوگ آہستہ آہستہ اپنی آبائی تہذیب سے دور ہو رہے ہیں اور مغربی تہذیب کو اپناتے جا رہے ہیں. آپ اگر دھیان دیں، ہر آنے والی نسل اس کی پوشاک، اس کی خوراک، اس کی رفتار، اس کا کردار، اس کی گفتار میں فرق آ رہا ہے. ابھی ایک ساتھ تین نسلیں رہ رہی ہیں، اسی وقت تین نسلیں ایک ساتھ زندگی بسر کر رہی ہیں. وہ جو بڑھاپے کو پہنچ گئی ہیں، جو دادا نانا کی حیثیت پر ہیں ابھی اس وقت، دوسری نسل ان کی اولاد ہے جو جوانی میں ہیں اس وقت اور والدین کا مقام رکھتے ہیں وہ، اور تیسری نسل ان کے بچے جو ابھی جوان و نوجوان اور بچپن میں ہیں. تین نسلیں ہیں، بزرگ پہلی نسل ہے، ان کی اولاد دوسری نسل ہے، اولاد کی اولاد تیسری نسل ہے. ہر گھر کے اندر کم از کم اگر ہم دیکھیں تو یہ تین نسلیں ایک ساتھ زندگی بسر کر رہی ہوتی ہیں، والدین، بچے اور دادا دادی یا نانا نانی ایک ساتھ رہ رہے ہوتے ہیں. ایک ساتھ سے مراد نہ ایک گھر میں، یعنی ایک ہی زمانے میں زندگی بسر کر رہے ہوتے ہیں. تینوں کی زندگیوں کو غور سے دیکھیں، دادا کی گفتگو کا انداز اور ہے، والد کی گفتگو کا انداز اور ہے، اور بچے کی گفتگو کا انداز اور ہے. تینوں ایک بولی نہیں بولتے. اسی طرح خواتین میں دیکھیں، جو خواتین بزرگ معمر ہو چکی ہیں، سن رسیدہ ہیں، ان کی گفتگو یا ان کی زندگی کا طور طریقہ کچھ اور ہے. ان کی اولاد، ان کی بہو، ان کی بیٹیاں، وہ کسی اور انداز سے، اور ان کی اولاد جو ابھی چھوٹی ہیں، اسکول میں جا رہے ہیں بچے، جو ان کی آغوش میں ہیں، ان کا طور طریقہ مختلف ہے. اس سے آپ بخوبی یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ تیزی کے ساتھ ہماری زندگیوں کا طریقہ بدل رہا ہے، روشیں بدل رہی ہیں، اور کوئی تہذیب ایسی ہے جو صورت کے ساتھ تسخیر کر رہی ہے تمام انسانوں کی زندگیوں کو، چھا رہی ہے، حاوی ہو رہی ہے. پہلی نسل کو اس نے اتنا متاثر نہیں کیا، دوسری کو زیادہ متاثر کیا، تیسری کو اس سے بھی زیادہ متاثر کیا. ابھی یہ چھوٹے عزیز ہمارے جو نوجوانی یا بچپن میں ہیں، جب یہ جوان ہو جائیں گے، ان کی اولاد ہوگی، ان کی زندگی کا طور طریقہ بالکل ہی مختلف ہوگا موجودہ نسل سے. وہ تیزی سے کسی اور سمت جا رہے ہیں، بڑھ رہے ہیں. بعضوں کو خبر بھی نہیں ہے کہ ہم جو زندگی گزار رہے ہیں یہ کہاں سے آ گیا طریقہ. میں نے ایک مجلس میں اشارہ کیا تھا، شاید ایک سے زیادہ مجالس میں، ان جوانوں کو کہ بعض جوان ہیں جو بالوں کی کٹنگ کرواتے ہیں، خاص قسم کی، یہ جاڑی کی طرح، گھاس کی طرح بال بنوا لیتے ہیں. بعض مومنین کے گھروں میں یہ ہوتا ہے، اچھے گھرانوں میں، نہ کہ معاذ اللہ فاسد گھرانوں میں، اچھے مومن متدین لوگ ہیں، لیکن ان کی نسل، ان کے بچوں کو دیکھیں، جوان بچوں کو ان کے حلیے عجیب و غریب لگتے ہیں، اور خود ان بچوں کو نہیں معلوم کہ یہ حلیہ کہاں سے اس کی زندگی میں آ گیا ہے. شاید کسی کو اپنی کالج یونیورسٹی میں دیکھا ہے، کسی کو ٹی وی میں دیکھا ہے، کسی کو کسی چینل پہ دیکھا ہے، کہیں نیٹ پر دیکھا ہے، کہیں سڑک پہ کسی کو گھومتے ہوئے دیکھا ہے، کسی اسٹیڈیم میں کسی کی یہ شکل دیکھی ہے، اور وہاں سے اس کے ذہن میں یہ سٹائل آ گیا اور اس نے بھی اپنا بنا لیا ہے. ان جوانوں کی آگاہی کے لیے عرض کیا تھا کہ اگر آپ اس حلیے کو تحقیق کریں، ڈھونڈیں، تلاش کریں، یہ حلیہ اصل میں کس کا تھا اور آج کس کے گھر آ گھسا ہے یہ حلیہ، یہ حلیہ شیطان پرستوں کا ہے. شیطان پرستی ایک سلسلہ ہے اس وقت باقاعدہ دنیا میں جو تیزی سے پھیل رہا ہے. شیطان کے پجاری، شیطان کی عبادت کرنے والے، شیطان کو اپنا رہبر اور رہنما ماننے والے، شیطان کا قرب حاصل کرنے والے. نہ شیطانت اس معنی میں، یعنی شرارت کرنے میں یا شریر ہونے میں شیطان کے پیروکار ہیں، نہ باقاعدہ طور پر عقیدہ ہے ان کا
ان کا یہ عقیدہ ہے کہ شیطان بہت طاقتور ہے, اور اس میں کوئی شک نہیں, طاقتور ہے شیطان, اس کی رسائی ہر جگہ ہے, ہر آدمی پر کنٹرول ہے اس کا, ہر ایک کی نیت میں چلا جاتا ہے, ہر ایک کے وجود میں گھس جاتا ہے, جو جی میں آئے کرتا ہے, اس کو کوئی روکنے والا نہیں ہے, نہ کوئی پولیس, نہ کوئی فوج, نہ کوئی ایجنسی, نہ کوئی قوم, کوئی چیز شیطان کو کسی جگہ داخل ہونے سے نہیں روک سکتی. مسجدوں میں چلا جاتا ہے, محفلوں میں چلا جاتا ہے, ہر ایک کے وجود کے اندر گھس جاتا ہے, جا کر ہر گھر میں جا کر اپنے کرتب دکھاتا ہے. بس اس کا مطلب ہے طاقتور ہے. ان لوگوں کا یہ خیال ہے کہ اگر ہم شیطان کے قریب ہو جائیں تو جو طاقت شیطان میں ہے وہ ہمارے اندر بھی آ جائے گی. شیطان بھی اپنے مقربین کو کچھ حصہ اپنی طاقت کا دے دیتا ہے, اس لیے شیطان پسند کام کرتے ہیں, ایسے کام کرتے ہیں جس سے شیطان کے لیے یہ پسندیدہ شخصیتیں بن جائیں. اس لیے انہوں نے باقاعدہ طور پر شیطانی کاموں کو ایک عبادت کے طور پر شیطان کی قربت کے لیے تعین کیا ہے, ایک مذہب گویا بنایا ہے انہوں نے شیطان کی پرستش کے لیے یا شیطان کی قربت کے لیے. مثلا خون پینا, پہلے جانوروں کا خون, شروع جانوروں کے خون سے کرتے ہیں خون پینا, پھر آہستہ آہستہ انسانی خون پینا, انسان کے خون پینے سے وہ یہ کہتے ہیں شیطان پر سے قریب ہو جاتا ہے انسان, ایسا ہی کرتے ہیں, یا مردے کھا لیتے ہیں. آئے دن اخباروں میں آپ سنتے ہیں کہ قبر سے مردہ نکال لیا, چرا لیا, یا خود ہی خدا نخواستہ کسی کو ذبح کر کے اس کا گوشت پکا کے کھا لیا, یا اس کا خون پی لیا. یہ باقاعدہ فرقہ ہے, پوری دنیا میں ترویج کر رہے ہیں. حلیہ بھی ان کا خاص ہے کہ اپنا حلیہ اس طرح سے بنانا ہے, اپنی جسمانی حالت ایسے بنانی ہے, اپنا گھریلو ماحول ایسے بنانا ہے, لباس ایسے پہننا ہے آپ نے. یہ پھٹی ہوئی پتلونیں جین کی ہمارے شہر میں اور ملک میں اکثر بچے پہن لیتے ہیں, اور انہیں پتہ بھی نہیں ہے کہ یہ کہاں سے پھٹی ہوئی پتلون کیسے رائج ہو گئی. پھٹے ہوئے کپڑے غربت کی علامت تھی کسی زمانے میں, لوگ اگر پھٹا ہوا کپڑا پہنتے تو باہر نہیں نکلتے تھے شرم کے مارے کہ یہ پھٹا ہوا کپڑا ہے, عیب ہے. پرانا کپڑا عیب نہیں ہے لیکن پھٹا ہوا ہونا عیب ہے, اس کو سی کے جاؤ باہر مہذب طریقے سے جاؤ. لیکن ابھی فیکٹریاں ہی پھٹی ہوئی پتلونیں بنا رہی ہیں, پھٹے ہوئے پینٹ بنا رہی ہیں, پھٹی ہوئی جین, اور بڑی مہنگی ہیں. ایک جوان نے پہنی ہوئی تھی پھٹی ہوئی پینٹ, وہ کسی نے اس کو ٹوکا کہ یہ پھٹ گئی ہے, اس نے کہا پھٹی نہیں ہے, یہ تو بڑی مہنگی خریدی ہے میں نے, روڈ کا نام بھی بتایا وہاں سے خریدی ہے جا کر, اور پوچھا کتنے میں, 10 پینٹوں کی ایک قیمت کہا دی ہے یہ, اس وجہ سے یہ پھٹی ہوئی پینٹ پتلون مجھے مشکل سے ڈھونڈنے سے ملی ہے, ہر جگہ نہیں ملتی ہے. یہ مکتب, اس کا لباس الگ ہے, اس کا حلیہ الگ ہے, اس کا طور طریقہ الگ ہے, اس کے روابط الگ ہیں. تیزی کے ساتھ پھیل رہا ہے, تعلیمی اداروں کے اندر پھیل رہا ہے, میڈیا اس کو ترویج کر رہا ہے, اور مختلف شہروں کے اندر, گلی محلوں کے اندر اس کو تیزی سے پھیلایا جا رہا ہے. مثال دیئے کہ آپ کی آنکھوں کے سامنے ایک طرز زندگی آہستہ آہستہ مومنوں کے گھروں کے اندر نئی نسل میں شامل ہو رہی ہے. بزرگ کبھی بھی پھٹی ہوئی چیز نہیں پہنیں گے, پھٹی ہوئی جراب بھی نہیں پہنیں گے, چونکہ انہیں پتہ ہے کہ پھٹی ہوئی چیز پہننا نحست ہے, نحس ہے, پھٹا ہوا لباس پہننا نحس ہے, میلا لباس نحس ہے. پرانا بے شک ہو, آپ 10 سال پرانا لباس پہنے, دھو کے پہنے, صاف ستھرا ہو اور سلا ہوا ہو, استری کیا ہوا ہو, یہ ٹھیک ہے, یہ لباس اس میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن پھٹا ہوا نہ پہنے کبھی بھی. جس طرح ٹوٹے ہوئے برتن سے کھانا نہ کھائیں, پانی نہ پئیں ٹوٹے ہوئے برتن سے, نحس ہے. ٹوٹے ہوئے کپ سے چائے نہ پئیں, ٹوٹے ہوئے گلاس سے پانی نہ پئیں, ٹوٹے ہوئے برتن میں کھانا نہ کھائیں, کراہت ہے, شدید کراہت ہے ٹوٹے ہوئے برتنوں میں. پھٹے ہوئے کپڑے پہننا نحس ہے. اگر پھٹ جاتے ہیں کام کاج کی وجہ سے, محنتی لوگوں کے کپڑے عموماً پھٹ جاتے ہیں, جب پھٹتے ہیں تو سوئی دھاگا بھی ہے, سی بھی لیتے ہیں, وہ سلائی کر کے پہنتے ہیں. لیکن یہ نسل جو پیدا ہوئی ہے, جو بازار سے بالکل نئی چیز پھٹی ہوئی خرید کے لا کے پہنتے ہیں, یہ شیطانی طرز زندگی ہے جو آہستہ آہستہ ایمانی طرز زندگی کی جانشین ہو رہی ہے. مومنوں کے گھروں میں مومنوں کی اولاد آہستہ آہستہ, اور یہ بزرگ عموماً کڑتے رہتے ہیں اپنے پوتوں کو, اپنے نواسوں کو دیکھ کر, اور کڑتے رہتے ہیں کہ خدایا یہ کدھر جا رہے ہیں, ہم کیسے تھے اور یہ کیسے بن رہے ہیں.
آہستہ آہستہ بدل رہی ہے تہذیب. اسی طرح اگر ہم غور کریں جس تہذیب کی جگہ یہ تہذیب آ رہی ہے وہ کہاں سے آئی, وہ بھی کسی اور قوم سے ہمارے اندر آ گئی. یعنی جو والدین کی تہذیب ہے یہ کہاں سے آئی, بچوں کی تو معلوم ہو گیا کہاں سے آ رہی ہے, مغربی تہذیب ہے, آہستہ آہستہ گھروں کے اندر گھس رہی ہے, میڈیا اس کو ترویج کر رہا ہے. لیکن جو بڑے ہیں, ماں باپ ہیں, ماں باپ کی بھی ایک خاص تہذیب ہے, انہوں نے بھی کہیں سے سیکھی ہے, اور ان کے جو ماں باپ ہیں, جو ابھی دادا نانا ہیں, ان کی بھی تہذیب ہے. وہ اگر غور کریں ہماری تہذیب کہاں سے آ گئی, یہ تہذیبیں کہیں نہ کہیں سے ہماری زندگیوں کے اندر داخل ہو رہی ہیں. لیکن ایک تہذیب جو جس کی طرف ہمیں توجہ نہیں ہے, جس انداز زندگی کی طرف, وہ الہی انداز زندگی ہے, جس کے مروج انبیاء ہیں اور جس کے مبلغ آئمہ ہدا علیہ السلام ہیں, جس کے لیے خداوند تبارک و تعالی نے ان کو مبعوث فرمایا و منصوب فرمایا کہ آپ کا کام لوگوں کو جاہلیت کی تہذیب سے نکال کر ہدایت کی تہذیب میں لانا ہے, جاہلیت سے خارج کرنا و ہدایت کے اندر داخل کرنا ہے. پوری زندگی انسان کی, مکمل زندگی انسان کی, ہر شعبہ حیات انسانی کا ضلالت و جہالت و عداوت سے نکل کر آ جائے ہدایت کے اندر. جہالت کا منبع حماقت ہے اور ہدایت کا منبع حکمت ہے. لوگ دراصل یا جہالت کی زندگی حماقت کی وجہ سے گزار رہے ہیں, احمقانہ زندگی, یا پھر ہدایت کی زندگی ہے جو حکیمانہ زندگی اور حکمت کے تحت گزار رہے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے, حضرت کا فرمان ہے, انا مدینۃ الحکمت و علی بابہا. ایک حدیث آپ نے اس مضمون کی سنی ہوئی ہے, انا مدینۃ العلم و علی بابہا, یہ بھی رسول اللہ کا فرمان ہے, اور یہ بھی رسول اللہ کا فرمان ہے جو کم پڑھا جاتا ہے, انا مدینۃ الحکمت و علی بابہا. چونکہ حکمت سے ظاہراً ہمیں کوئی اتنی زیادہ اچھے تعلقات نہیں ہیں, اگر ہوں بھی تو حکمت, وہ پنساری طریقہ علاج کا نام ہم نے حکمت رکھا ہوا ہے, جڑی بوٹیاں, یونانی طریقہ علاج کا, پھکیوں سے, اپڑیوں سے علاج کرنا, اس کو حکمت کہتے ہیں پاکستان میں یا اردو میں. قرآن کریم میں حکمت اس کو نہیں کہتے, پنساری طریقہ علاج کو نہیں کہتے, بلکہ حکمت جس کے لیے انبیاء مبعوث ہوئے ہیں, جس کے معلم انبیاء ہیں, یعلمہم الکتاب والحکمہ, انبیاء آئے ہیں لوگوں کو کتاب و حکمت کی تعلیم دینے کے لیے. اور فرمایا قرآن مجید میں, اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے, وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا, جس کو ہم نے حکمت دی ہے اس کو خیر کثیر عطا کی ہے. حکمت حماقت کے مقابلے میں ہے, حکمت ایسے مضبوط اصولوں کا نام ہے, ایسے طرز زندگی کا نام ہے جس میں شک نہ ہو, شبہ نہ ہو, باطل نہ ہو, فساد نہ ہو, بہت ہی مضبوط اصول زندگی جو حق کی بنیاد پر ہوں, ان زندگی کے مضبوط اصولوں کو حکمت کہتے ہیں. جس طرح کہتے ہیں محکم اور مستحکم, محکم اور مستحکم حکمت سے ہی نکلا ہے. کوئی چیز جب دیوار بناتے ہیں تو آپ کہتے ہیں محکم بنانا, جب کوئی چھت ڈالتے ہیں تو کہتے ہیں مستحکم چھت ڈالنا, پل بناتے ہیں کہتے ہیں بڑا مضبوط اور مستحکم ہو. ابھی آئے دن پاکستان میں ایسے جماعتیں ہیں جو آئے دن پروگرام کرتی ہیں, یہ کثرت سے ہو گیا ہے پاکستان میں, دفاع پاکستان, استحکام پاکستان کے نام سے پروگرام. زیادہ تر کون سی تنظیمیں کر رہی ہیں جو پاکستان کو نابود کرنے میں, توڑنے میں, دہشت گردی میں, فرقہ واریت میں الجھی ہوئی ہیں. جب یہ کوئی پروگرام کرتی ہیں اپنا تو نام اس کا کیا رکھتے ہیں, دفاع پاکستان کونسل, یا دفاع پاکستان, یا دفاع وطن, یا استحکام پاکستان کے نام سے. استحکام یعنی پاکستان ابھی ڈھیلا ہو گیا ہے, پاکستان ابھی سست ہو گیا ہے, پاکستان کمزور ہو گیا ہے, اس کو مستحکم کرنا ہے. کس طرح سے مستحکم کرنا ہے آپ نے, خب اب دیکھ لیں, جو استحکام پاکستان کے نام سے جو کرتے ہیں کام, نام استحکام رکھا ہوا ہے اور عمل ان کا پاکستان کو
توڑنے، پاکستان کو کمزور کرنے، پاکستان کو ضعیف کرنے کا عمل انجام دیتے ہیں. لیکن نام استحکام ہے، استحکام اسی حکمت سے نکلا ہے. حکمت کا مطلب بھی مضبوطی ہے اور استحکام کا مطلب بھی مضبوطی ہے. زندگی کے لیے ایک روش، ایک طریقہ حماقت کہلاتا ہے اور ایک طریقہ حکمت کہلاتا ہے. حکمت وہ زندگی ہے جو بہت مضبوط اصولوں پر گزر رہی ہو، جن اصولوں کے اندر کمزوری نہ ہو، ضعف نہ ہو، ایسے مضبوط اصول زندگی کے جو باطل نہ ہو، بطلان نہ ہو ان کے اندر. اس کے مقابلے میں حماقت ناپائیدار زندگی کو یا ناپائیدار راہ کو حماقت کہتے ہیں. یعنی رائے ہو تو بھی ناپائیدار، فیصلہ ہو تو ناپائیدار، غلط اور اس کے اندر سستی موجود ہو اس فیصلے میں، اسے حماقت کہا جاتا ہے. حکمت کے لیے قرآن ہے، وہ حکمت کا خزانہ رسول اللہ ہے، اور حکمت کا در امیر المومنین ہے رسول اللہ کے فرمان کے مطابق. اس لیے رسول اللہ کا ارشاد ہے، انا مدینۃ الحکمت و علی بابہا، میں حکمت کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے. اور رسول اللہ فرماتے ہیں کہ مجھے جو حکمت ملی ہے یہ اللہ کی جانب سے ہے. پس حقیقت میں یہ حکمت، شہر حکمت میں جو حکمت ہے وہ منبع حکمت سے ہے، اللہ کی جانب سے ہے. اور شہر حکمت میں جو حکمت ہے اس کا دروازہ امیر المومنین ہے. نہج البلاغہ دروازہ ہے قرآن کی طرف، اور قرآن حکمت ہے اللہ کی جانب سے. اس لیے اگر انسان کی زندگیاں قرآنی بننا شروع ہو جائیں، وہ نہج البلاغہ کے مطابق ہوں، ان زندگیوں میں استحکام آ جاتا ہے. گھریلو زندگی، کاروباری زندگی، سیاسی زندگی، مذہبی زندگی، ملکی زندگی، قومی زندگی، اجتماعی زندگی، اگر چاہتے ہو استحکام آئے. تنظیمیں بنانے سے نہ ملک میں استحکام آیا ہے اور نہ، اب آپ دیکھیں جن لوگوں نے پاکستان کو یہاں پہنچایا ہے اس قتل و غارت کی حد تک، آج اپنا نام رکھا ہوا ہے دفاع پاکستان. وہ پاکستان کو غیر محفوظ کس نے کیا ہے؟ پاکستان کو فرقہ واریت میں کس نے ڈبویا ہے؟ پاکستان کے اندر جنگ و جدال کس نے شروع کیا ہے؟ آج وہی دفاع و استحکام کے نعرے لگا رہے ہیں. استحکام ملک کا چاہیے تو حکمت کا راستہ انتخاب کرنا ہوگا، حماقت کو چھوڑنا ہوگا. اگر استحکام قوم کا چاہیے تو بھی حکمت کا راستہ اپنانا ہوگا. حکمت سے استحکام آتا ہے، حماقت سے استحکام نہیں آتا، حکمت سے آتا ہے. حکمت کے لیے، حکمت کے تحت ملک چلانے کے لیے، وہ حکمت کے تحت سیاست کرنے کے لیے، حکمت کے تحت مملکت و قوم چلانے کے لیے آپ کو شہر حکمت آنا پڑے گا، اور شہر حکمت آنے کے لیے دروازہ حکمت سے آنا پڑے گا. اس لیے رسول اللہ کا فرمان ہے، انا مدینۃ الحکمت و علی بابہا. اور امیر المومنین اس در حکمت سے داخل اگر ہونا ہے، امیر المومنین حکمت الہی بیان کر کے نہج البلاغہ کے خطبے، نہج البلاغہ کے خطوط اور نہج البلاغہ کے جملات مختصر، یہ سب حکمت علی علیہ السلام ہیں، حکمت امیر المومنین ہیں. اس حکمت سے آپ استحکام لا سکتے ہیں. عزیزان، شیعہ کی ذمہ داری بہت اہم ہے. شیعہ نے تمام ذمہ داریاں اپنے عہدوں سے اتار کے پھینک دی ہیں اور آسان کام اپنے ذمہ لے لیا ہے، بہت آسان کام. جیسے ہوتا ہے نا کہ ایک آدمی کے ذمہ آپ بہت سخت کام لگائیں، جیسے رسول اللہ نے جنگ احد میں ایک گروہ کے ذمہ لگایا تھا، تم نے اس مورچے میں قائم رہنا ہے تاکہ دشمن پیچھے سے حملہ نہ کرے. انہوں نے وہ ذمہ داری جو رسول اللہ نے لگائی چھوڑ دی اور مال غنیمت کے پیچھے دوڑ پڑے. نہ عزیزان من، ایسے نہیں کرنا. کچھ لوگ ہیں جو بے شک غنیمت کھائیں، لیکن کچھ لوگ ہیں جنہوں نے دفاع کرنا ہے، حفاظت کرنی ہے. تشیع کے ذمے اسلام کا وہ مورچہ ہے کہ تشیع نے وہ مورچہ نہیں چھوڑنا. اگر دوسری دنیا بے شک غنیمت کھائے، بے شک غنیمت لوٹے، لیکن شیعہ نے وہ مورچہ اپنا نہیں چھوڑنا. اگر شیعہ نے مورچہ چھوڑ دیا
پھر غنیمت بھی ہاتھ نہیں آئے گی، غنیمت خور اور غنیمتیں سب ختم ہو جائیں گی۔ ہم نے بہت آسان کام اپنے ذمے لے لیا ہے، وہ کون سا کام ہے؟ صرف ہم رسومات انجام دیں، وہ آسان کام ہے۔ یہ آپ کے ذمے زیادہ سخت کام ڈالا گیا ہے، آسان کام نہ لیں اپنے ذمے، سخت کام آپ کے ذمے ہیں۔ کون سا کام؟ کہ تمام بشریت کو ہدایت کا راستہ دکھانا، تمام بشریت کو استحکام کا راستہ دکھانا، اور تمام انسانوں کو حکمت کے شہر کی طرف لانا، اور حکمت کے در سے ان کو گزارنا، اور اس حکمت کو عام کرنا، دنیا کو بتانا، تاکہ دنیا کے اندر استحکام آ جائے، اپنے ملک کے اندر استحکام آ جائے۔ اگر پاکستان میں شیعہ اپنا کردار ادا کرے اور حکمت متعارف کروائے، وہ حکمت جو نہج البلاغہ کے اندر ہے، یہ فریضہ ہے، ان مجالس کا فریضہ ہے، خطباء کا فریضہ ہے، علماء کا فریضہ ہے۔ علماء و خطباء ممبر پہ آ کر بیٹھ کر، یہ خطبے امیر المومنین نے ممبر پہ دیے، مسجد کوفہ میں دیے، جنگ کے دوران دیے، جہاد کے دوران دیے، سفر کے دوران دیے، حضر کے دوران دیے، اور پھر اس کے بعد فرمایا کہ یہ حکمت ہے، اگر اس حکمت کے اوپر عمل کرو تو تمہارے اندر استحکام آ جائے گا۔ لیکن مشکل یہ تھی کہ جب امیر المومنین خود یہ خطبے دیا کرتے تھے، پڑھتے تھے، تو بھی کوئی نہیں سنتا تھا، اور جب امیر المومنین یہ خطبے دے کے دنیا سے چلے گئے تو بھی ان خطبوں کی طرف توجہ نہیں ہے۔ اگر یہ خطبے عام ہوں، اگر یہ حکمتیں عام ہوں، ہر قوم کے اندر و خصوصاً اس قوم کے اندر استحکام پیدا ہوگا۔ حکمت سے استحکام آتا ہے، اور یہ تشیعوں کی ذمہ داری ہے، شیعہ کی ذمہ داری ہے کہ دنیا کو حکمت کا راستہ دکھائے۔ حکمت کے اصول جو آپ کی روزمرہ زندگی کے بارے میں ہیں، آپ کی زندگی کے مختلف شعبوں کے بارے میں ہیں، ہر شعبے کے بارے میں یہ اصول حکمت امیر المومنین نے بیان فرمائے ہیں، کوئی شعبہ ایسا نہیں ہے جو چھوڑا ہو۔ ایک حکمت، حکمت نمبر 69 آپ کی خدمت میں سرنامہ کلام قرار دیا ہے، چونکہ سابقہ شمارے و سابقہ حکمتیں گزشتہ مجالس میں مومنین کی خدمت میں پیش ہوئی ہیں، اگر پیگیری کوئی کرنا چاہے تو موجود ہیں وہ، اور مشرب ناب میں بھی آ جاتی ہیں بعض، ان میں سے حکمت علی کے عنوان سے یہ مطالب۔ حکمت 69 میں حضرت فرماتے ہیں کہ جب تیری مراد کے مطابق حالات نہ ہوں، جیسا تو چاہتا ہے ایسے نہ ہو، اگر وہ پھر کیا کرنا چاہیے تجھے؟ ہوتا ہے نا ایسے، انسان جیسے چاہتا ہے ویسے ہو نہیں رہا، آپ جیسی زندگی چاہتے تھے ویسی زندگی نہیں بنی، آپ جیسا ماحول چاہتے تھے ویسا ماحول نہیں ہے، آپ کو جیسا دوست چاہیے تھا ویسا دوست نہیں ہے، آپ کو جیسے وسائل چاہیے تھے ویسے وسائل نہیں ہے۔ میرے خیال میں ایک شخص بھی نہیں ہوگا، بلکہ یقیناً کہوں تو بھی بے جا نہیں ہوگا، کہ یقیناً کوئی شخص ایسا نہیں ہے جو یہ کہے کہ میں جو چاہتا تھا وہ سب کچھ ویسے ہی ہے جیسے میں چاہتا تھا، نا، بہت ساری چیزیں ایسی نہیں ہیں جیسے آپ چاہتے تھے۔ مثلا آپ چاہتے تھے آپ کا دوست بہت ہی وفادار ہو، آپ کا دوست ایثارگر ہو، آپ کا دوست بہت سمجھدار ہو، آپ کا دوست آپ پر جان نثار کرنے والا ہو، ایک ایسا دوست آپ کی تلاش تھی، ایسا دوست جو آپ کا رازدان ہو، محرم راز ہو، جو آپ کا سہارا ہو، آپ کا اسا ہو، آپ کو ایک ایسے دوست کی ضرورت تھی، لیکن جو ملا ہے وہ ایسے نہیں ہے، جیسا ہم چاہتے تھے ویسا نہیں ملا۔ ایک اور شعبہ میں ضمنی اشارہ کر کے جلدی گزر جاؤں گا، حساس شعبہ ہے تاکہ زیادہ اس پہ حساسیت پیدا نہ ہو۔ شادی کرتے ہیں تو عورت کو بھی شوہر کی ضرورت ہوتی ہے اور مرد کو بیوی کی ضرورت ہوتی ہے، اور شادیاں ہو بھی جاتی ہیں، یا قدیم آبائی تہذیب کے تحت ہو جاتی ہیں یا جدید مغربی تہذیب کے تحت ہو جاتی ہیں، اکا دکا شادیاں دین کے مطابق بھی ہو جاتی ہیں، ورنہ اکثر شادیاں اس وقت بچے مغربی تہذیب کے مطابق، یہ جو گرل فرینڈ بنا کے اور نیٹ پر ہی رابطے کر لیتے ہیں اور چیٹنگ کے ذریعے اور ان چیزوں سے آپس میں رابطے کر کے اور پھر آپس میں شادیاں کر لیتے ہیں، یا پرانے آبائی طریقے سے آج کل بچے بالکل الٹ شادیاں کرتے ہیں جیسے بزرگ کیا کرتے تھے۔ بزرگوں کی شادیاں جب ہوتی تھیں تو شادی کے دن تک، یعنی بارات کے بعد بھی، ولیمے کے بعد تک بھی، دلہا دلہن ایک دیکھنے کو دوسرے کو دیکھ نہیں سکتے تھے، ہر ایک لڑکی دیکھ سکتا ہے، دلہا لڑکی
یعنی جس نے زندگی گزارنی ہے اس کو دیکھنے کی اجازت نہیں ہے. سارا شہر دیکھنے آئے دیکھ لے, تمام رشتہ دار دیکھ لیں, تمام لوگ دیکھ لیں, لڑکی بے شک دیکھ لیں, لیکن اس کو نہیں آنے دینا اندر. جس کی بیوی اس کو بننا ہے اس پر پابندی ہے کہ تو نے نہیں دیکھنا. یہ پرانا طریقہ تھا شادی کرنے کا. آج بالکل لڑکوں نے الٹ کام شروع کر دیا ہے. سب کو پتا ہوتا ہے کہ لڑکے کی شادی ہو رہی ہے سوائے ماں باپ کے. ماں باپ کو پتہ نہیں چلنے دیتے کہ ہم نے شادی کرنی ہے یا کہاں کرنا چاہ رہے ہیں. وہ ایسا ہی ہوتا ہے. جب پہلے شادیاں ہوتی تھی لڑکے کو پتہ نہیں چلنے دیتے تھے, ماں باپ کو پتہ ہوتا تھا. اور اب لڑکا لڑکی ایک دوسرے سے مل جاتے ہیں, ماں باپ کو, دونوں کے ماں باپ کو خبر نہیں ہوتی. خوب یہ طریقے ہیں جو شادیاں کر رہے ہیں. باہر کے جیسے بھی ہو رہی ہیں شادیاں, میں نے کہا ایک کا دو کا دینی طریقے سے بھی ہو جاتی ہیں کبھی کبھار بیچ میں. دینی تہذیب کے مطابق, الہی اصولوں کے مطابق, ہدایت ائمہ کے مطابق بھی شادیاں ہو جاتی ہیں بعض بیچ میں. شادیاں جب ہو جاتی ہیں, کچھ شادیاں شاید ایسی ہوں جو جیسی آپ چاہتے ہیں ویسی ہی ہوتی ہیں. البتہ پہلے مہینے میں ساری شادیاں کہتے ہیں جیسی میں چاہتا تھا اس سے بھی اچھی ہے. یہاں بھی ایک اصطلاح مشہور ہے ہنی مون کے نام سے. شادی کا پہلا مہینہ اس کو کہتے ہیں ہنی مون. ہنی مون یعنی شہد کا مہینہ. ہنی شہد کو کہتے ہیں نا, نہیں کہتے؟ آپ حیران ہو گئے ہیں سن. ہنی مون یعنی شہد کا مہینہ. ایران میں یا پاکستان میں صرف ہنی مون ہوتا ہے, اس کے بعد ختم ہو جاتا ہے, کوئی نام نہیں رکھتے آگے. ایران میں وہ تین مہینوں کے تین نام رکھتے ہیں. شادی کے بعد پہلے مہینے کو کہتے ہیں ہنی مون, یعنی شہد کا مہینہ. ماہ اصل, اصل شہد کو کہتے ہیں, شہد کا مہینہ, یعنی میٹھا مہینہ. دوسرا مہینہ وہ کہتے ہیں شربت کا مہینہ. شہد نہیں ہے بلکہ ابھی شربت ہے, چونکہ اس میں کچھ اور چیزیں بھی آ گئی ہیں. مٹھاس ہے لیکن پہلے جیسی نہیں ہے. اور تیسرے مہینے کو ایرانی کہتے ہیں زہر کا مہینہ. تیسرے مہینے سے زندگی میں زہر آ جاتا ہے, زبانیں بدل جاتی ہیں. اب وہی پیار کی زبان, محبت کی زبان. پہلے مہینے میں پیار و محبت کی باتیں ہوتی ہیں, دوسرے مہینے میں دھوکہ و فراڈ کی باتیں ہوتی ہیں, تیسرے مہینے میں تانے اور بلیم کی باتیں ہوتی ہیں. تیسرے مہینے میں زبان بالکل ہی بدل جاتی ہے, تانے شروع ہو جاتے ہیں. مثلا لڑکی کہے گی کہ تو کدھر میری انتظار میں بیٹھا ہوا تھا, یہ کہے گا کہ میں بھی اسی پہ پچھتا رہا ہوں کہ تو کدھر میرے نصیب میں پڑی ہوئی تھی. یہ تیسرے مہینے کی باتیں ہیں. تیسرے مہینے کو کہتے ہیں زہر کا مہینہ. ایک جوان کی شادی ہوئی, کچھ عرصے بعد ملا تو پوچھا بھائی سنو کیسے ہیں. تو اس نے یہ مجلس سنی ہوئی تھی جس میں ہم نے یہ مطلب بیان کیا. تو میں نے کہا بتاؤ بھائی کیسے حالات ہیں. کہنے لگا زہر کا مہینہ ہے, ابھی جا رہا ہے, زہر کی زندگی بسر ہو رہی ہے. باہر کے پہلا مہینہ ہنی مون ہے. اب اس مہینے میں چونکہ ایک دوسرے کی پہچان نہیں ہوتی, احساسات و جذبات کا غلبہ ہوتا ہے, لہذا سب کہتے ہیں آئیڈیل ہے. پوچھو لڑکی سے, پوچھو کیسا شوہر ہے, وہ کہتی ہے میری توقع سے بھی زیادہ اچھا ہے, جیسا چاہیے تھا اس سے بھی بہتر ہے. لڑکے سے پوچھو کیسی بیوی ہے, وہ کہتا ہے جیسی چاہیے تھی اس سے بھی بہتر ہے. لہذا پہلے مہینے کی باتیں یہ ہنی مون ہے, یہ جلدی ختم ہو جاتا ہے. کچھ عرصے بعد جب ایک دوسرے کی پہچان ہوتی ہے, ہر ایک کے اندر کمزوریاں ہیں عزیزان من, یہ ہم سب مان لیں. ہم جو دوسروں کی کمزوریاں گنتے ہیں, یہ یقین جان لیں کہ کم از کم کمزوریاں میرے اندر بھی اتنی ہی ہوں گی جتنی دوسروں کے اندر موجود ہیں. اور اگر کمزوریوں سمیت ایک دوسرے کو نہیں مانیں گے تو ہمیں بھی کوئی قبول نہیں کرے گا, چونکہ ہمارے اندر بھی کمزوریاں موجود ہیں. اگر لڑکی لڑکے کی شادی ہو گئی, ایک دوسرے کی کمزوریاں سامنے آنا شروع ہوئیں, اب انہیں پتہ چلا کہ نہ یہ تو وہ آئیڈیل شکل نہیں ہے, یہ تو وہ بیوی نہیں ہے جو مجھے چاہیے تھی. بیوی کو احساس ہوتا ہے یہ تو وہ شوہر نہیں ہے جو مجھے چاہیے تھا. اب کیا کریں؟ دیکھیں یہ میں اس لیے نمونے مختلف بتا رہا ہوں تاکہ آپ کو یہ پتہ چلے کہ امیر المومنین فرضی بات نہیں کر رہے ہیں, عملی بات فرما رہے ہیں. بعض اوقات ہوتا ہے نا فرضی باتیں کرتے ہیں. میں کل کی مجلس میں عرض کیا تھا کہ ہماری مجلسوں میں بھی یہ رجحان ہے کہ سامنے مجمع شیعہ ہوتا ہے, جتنا مجمع بیٹھا ہوتا ہے مجلس میں, یہ 99% 100% شیعہ بیٹھے ہوتے ہیں,
لیکن شیعہ مجمع کو جو گفتگو سنائی جاتی ہے حاضر مجمع کو وہ ان کے مطابق نہیں سنائی جاتی, فرضی مجمع کو سنائی جاتی ہے. یعنی سامنے سارے شیعہ ہیں امامت کے حامی اور امیر المومنین کے پیروکار ہیں, لیکن جو گفتگو ہو رہی ہوتی ہے وہ ساری مخالفین کے نظر میں رکھ کر ہو رہی ہوتی ہے. یعنی جیسے مسجد ساری مخالفوں سے بھری ہوئی ہے. بھائی آپ موافق بیٹھے ہوئے ہیں, قائل لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, قائلین کو نظر انداز کر کے فرضی مجمع کو ساری باتیں سنا رہے ہو, آپ حقیقی مجمع کو کیوں نہیں سناتے؟ کچھ لوگ ہوتے ہیں مثلا جی سوال پوچھتے ہیں, فرضی سوال پوچھتے ہیں, کہتے ہیں اگر چاند میں انسان پہنچ جائے نماز کدھر پڑے گا؟ بتائیں نماز زمین پہ پڑھی ہے کبھی؟ اپنے شہر میں گھر میں کبھی پڑھی ہے نماز؟ کہتے ہیں چاند میں چلا جاؤں قبلہ کدھر ہوگا؟ اپنے گھر کا قبلہ پتا ہے کدھر ہے؟ اپنی گلی میں پتا ہے قبلہ کدھر ہے؟ ایک جگہ ایک عزیز گئے, وہاں نماز کا وقت ہوا, انہوں نے پوچھا جی کہ مجھے نماز پڑھنی ہے قبلہ کدھر ہے؟ انہوں نے کہا ادھر ہر طرف قبلہ ہے, جدھر منہ کر کے پڑھ لو ادھر ہی قبلہ ہے, کسی خاص طرف قبلہ نہیں ہے. بعض اوقات فرضی باتیں زیادہ پوچھتے ہیں. مثلا ایک فرضی بات کیا پوچھیں گے کہ اس وقت ایک جگہ پر نظام ولایت فقیہ قائم ہے, اگر عراق میں نظام ولایت فقیہ قائم ہوا تو کیا ہوگا؟ وہ جو قائم ہے اس کا کیا کیا آپ نے؟ جو ابھی موجود ہے اسے مانا, جو فرضی ہے جو ابھی وجود میں ہی نہیں آیا اس کے بارے میں آپ پوچھ رہے ہیں؟ ابھی جو موجود ہے اس کے بارے میں؟ امیر المومنین علیہ السلام سے ایک شخص نے آ کر پوچھا جنگ کے زمانے میں, جنگ صفین میں ایک شخص نے آ کر پوچھا کہ رسول اللہ کے بعد آپ کے ساتھ کیا ہوا, اس وقت کے کچھ حالات بتائیں. توجہ رکھیں, جنگ صفین اور رسول اللہ کی وفات کے درمیان کتنا عرصہ گزرا ہے؟ جنگ صفین جب امیر المومنین حکمران تھے, حاکم تھے, خلیفہ تھے, اور رسول اللہ کی رحلت ہوئی 11 ہجری کو, 11 ہجری کو رسول اللہ کی وفات ہوئی, اور 35 ہجری کو امیر المومنین نے حکومت قائم کی, اور فوراً ہی بعد 2 سال بعد جنگ شروع ہو گئی. اس کے بعد 1 سال یا 2 سال بعد جنگ شروع ہو گئی, 36-37 ہجری میں یہ جنگ شروع ہوئی. اب 11 ہجری سے آپ جائیں پیچھے رسول اللہ کے, آگے جائیں 36-35 ہجری تک, تو 25-26 سال بنتے ہیں. 25-26 سال پہلے کی بات پوچھ رہا ہے, امیر المومنین سے یہ سوال کرتا ہے کہ حضور بتائیے. اب ذہن میں رکھیں موقع کیا ہے, جنگ صفین کا. جنگ صفین یعنی شامی لشکر امیر المومنین کے مقابلے میں شورش کیے ہوئے, بغاوت کیے ہوئے, کمر بستہ ہے, فوجیں صفیں بنا کے کھڑی ہو رہی ہیں, اور امیر المومنین اس جنگ میں تیاریاں کر رہے ہیں. ساتھی کیا پوچھتا ہے امیر المومنین سے کہ رسول اللہ کی رحلت کے بعد آپ کے ساتھ جو کچھ ہوا کچھ اس بارے میں بتائیں. حضرت نے اسے کہا کہ مومن بزرگوار, تو یہ کیوں نہیں پوچھتا کہ ابھی میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ تو 25 سال پہلے کے مسائل مجھ سے پوچھ رہا ہے, یہ نہیں پوچھ رہا کہ آج میرے اوپر کیا گزر رہی ہے, آج کیا گزر رہی ہے. تو آج کے مسائل کی طرف توجہ کر. بعض اوقات ہم فرضی مسائل میں زیادہ, البتہ اس نے فرضی بات نہیں پوچھی, حقیقی پوچھی, لیکن تھوڑی سی پہلے کی پوچھی, تاریخی بات پوچھی. ہماری بھی دلچسپی عموماً ایسے ہی ہوتی ہے, ہم بھی گزشتہ مسائل میں زیادہ دلچسپی رکھتے ہیں, اپنے آج کے مسائل میں اتنی دلچسپی نہیں رکھتے. امیر المومنین فرما رہے ہیں کہ اے مومن, بہت سارے زندگی کے شعبے ہیں جہاں ممکن ہے تیری ارادے کے مطابق آئیڈیل حالت نہ بنے, جیسا تو چاہتا ہے ویسے نہ ہو, جیسی نوکری چاہتا تھا ویسی نہیں ملی, جیسی تعلیم چاہتا تھا ویسی نہیں ملی, جیسا استاد ڈھونڈ رہا تھا ویسا نہیں ملا, جیسی شادی کرنا چاہ رہا تھا ویسی نہیں ملی, جیسا دوست ڈھونڈ رہا تھا ویسا نہیں ملا, جیسا گھر تلاش کر رہا تھا ایسا نہیں ملا, جیسا شہر کی جستجو میں تھا اس طرح کا شہر تجھے نہیں ملا. اب کوئی شخص ہے جو یہ کہے کہ نہ آج تک میرے ساتھ ایسی کوئی مشکل پیش نہیں آئی, میں نے جو جیسا چاہا ہے ویسا ہی ملا ہے؟ نہ بھائی, آپ جاتے ہو بازار میں دودھ خریدنے کے لیے, خالص دودھ ملتا ہے؟ خالص دودھ
نہیں ملتا. جیسا ڈھونڈتے ہو ویسا نہیں. گوشت لینے جاتے ہو, سارے شہر کے قصائیوں کے پاس چکر لگاتے ہو, پھر بھی جیسا گوشت آپ کو چاہیے ویسا نہیں ملتا. جیسا کھانا ڈھونڈ رہے ہو ویسا نہیں ملتا. جیسی سواری چاہیے ویسی نہیں ملتی, جیسی گاڑی چاہیے ویسی نہیں ملتی. بس یہ ہر ایک کے لیے مبتلا بے حالت ہے. عورتیں اسی طرح سے ہیں, عورتیں جیسا چاہتی ہیں ویسے ہوتا نہیں ہے. اور اگر ایسے ہو جائے جیسے عورتیں چاہتی ہیں, دنیا کا نقشہ عجیب و غریب ہو جائے گا. آپ خوب ہیں نا, گھروں میں عورتیں ہیں, ہماری مائیں ہیں, بہنیں ہیں, اور سب کچھ ہیں, رشتہ دار ہیں, ان کی ذہنیتیں, ان کی باتیں, ان کی سوچ آپ کے سامنے. اسی طرح مرد جیسا مرد چاہتے ہیں, مردوں کی ذہنیت آپ کو پتہ ہے مرد کیا چاہتے ہیں. وہ بعض اوقات یہ لطیفے بنے ہوئے ہیں, جوک بنے ہوئے ہیں کہ مرد کیا چاہتے ہیں. خوب یہ مرد جو کچھ چاہتے ہیں اگر ایسے ہو جائے جو کچھ یہ چاہتے ہیں, دنیا کا نقشہ کیا ہوگا, کیا حالت ہوگی دنیا کی. مثلا یہ جانتے ہیں ایک دوسرے کے بارے میں کہ مثلا مرد کیا چاہتا ہے, عورت کیا چاہتی ہے, بچے کیا چاہتے ہیں, بڑے کیا چاہتے ہیں, علماء کیا چاہتے ہیں, عوام کیا چاہتے ہیں, سیاستدان کیا چاہتے ہیں. یہ پاکستان کے سیاستدان ان میں سے ہر ایک کچھ نہ کچھ چاہتا ہے. سب سے پہلی بات یہ چاہتا ہے کہ ملک کا صدر میں ہوں, پرائم منسٹر میں ہوں, اور میں بھی مادام العمر صدر ہوں, 5 سال بعد میری ٹینیور ختم نہ ہو, ہمیشہ کے لیے میں صدر ہوں. خوب سارے یہ چاہتے ہیں. عملی زندگی میں ہم دیکھیں, ہم اکثر کچھ چاہتے ہیں جو پورا نہیں ہوتا. اگر یہ پورا نہیں ہوا تو کیا کرنا چاہیے ہمیں؟ اس نقطے کے لیے امیر المومنین بتا رہے ہیں کہ ایسے موقعوں پر تجھے حکمت کے ضابطے پر عمل کرنا چاہیے. پہلے تو جو ارادہ کرتے ہو, چاہتے ہو, اپنی زندگی کا مقصد چنتے ہو, حکمت کے تحت چنو, حماقت کے تحت نہ چنو. بعض اوقات انسان احمقانہ مقصد چنتا ہے, حماقت کا مقصد چنتا ہے, مجھے ایسی گاڑی چاہیے, مجھے ایسا ماحول چاہیے, مجھے ایسا گھر چاہیے, ایسا گھر جس کے اندر حماقت محض ہے, ایسا دوست چاہیے جس کے اندر حماقت محض ہے. دوست انتخاب کرتے ہوئے یا کسی بھی شے کو انتخاب کرتے ہوئے, چاہتے ہوئے, اپنی مراد اور اپنا آئیڈیل چنتے ہوئے حکمت سے کام لو, حماقت سے نہ لو. اور پھر ممکن ہے حکمت کے تحت جس کو اپنا آئیڈیل بنایا ہے وہ پورا نہ ہو. اگر پورا نہ ہو پھر کیا کرنا ہے؟ پھر بھی حکیمانہ رویہ اختیار کرنا ہے, حماقت وہاں بھی نہیں دکھانی. کچھ لوگ جب ان کی مراد پوری نہیں ہوتی, جیسا وہ چاہتے ہیں ویسے نہیں ہوتا, سب کچھ خراب کر دیتے ہیں. حماقت کا طریقہ یہ ہے, سب کچھ خراب کر دیتے ہیں. مثلا میں پھر وہی مثال دوں گا, چونکہ زیادہ مبتلا بے ہے یہ مثال, میں اس لیے پھر وہی مثال دوں گا کہ آپ شادی کی, جوان کی, لڑکی کی, لڑکے کی شادی کی جیسی آپ چاہتے تھے ویسی نہیں ہوئی. وہ ویسی تو نہیں ہوئی, اب کیا کرنا ہے؟ اب دو راستے آپ کے سامنے ہیں. اب جب کہ آئیڈیل صورت نہیں بنی, کیا کریں اب اس کو؟ ایک حماقت کا راستہ ہے اور ایک حکمت کا راستہ ہے. حکمت کے راستے میں حکیمانہ رویہ اپنانا ہے, حماقت کے راستے میں احمقانہ رویہ اپنانا ہے. احمقانہ رویہ یہ ہے کہ اب جب کہ آئیڈیل صورت نہیں ہے, بس اس کو خراب کرو, درہم برہم کرو, وہیں پر بول کے کہہ دیتے ہیں کہ تم تو وہ نہیں ہو جو مجھے چاہیے, یا لڑکی لڑکے کو کہہ دیتی ہے, یا لڑکا لڑکی کو کہہ دیتا ہے. چند روز قبل ہی ایک مومن نے بات سنائی, اپنے گھر کی بات سنائی, اپنی گھر کی بات سنائی, ظاہر اپنی ہمشیرہ کی بات کی. انہوں نے کہا کہ یہ ہمشیرہ ہماری, ان کی شادی کرائی ہم نے, شادی کے بعد انہوں نے کہا کہ یہ لڑکا تو میری پسند کا نہیں ہے, میرا وہ آئیڈیل لڑکا نہیں ہے. خوب ہم نے کہا ٹھیک ہے نہیں ہے, اور بہت سارے ایسے واقعات آ جاتے ہیں جہاں آئیڈیل رشتہ نہیں ہوتا, اب کیا کرنا ہے؟ کہا اس کو ختم کرنا ہے. سمجھایا, گھر والوں نے سمجھایا, اڑوس پڑوس کے لوگوں نے سمجھایا, عزیزوں نے, اقارب نے, رشتہ داروں نے, سمجھداروں نے, سب نے سمجھایا, لیکن اس کے پلے کچھ بھی نہیں پڑا. ایک ہی بات پر ڈٹ گئی کہ مجھے طلاق لینی ہے اس سے, میں نے نہیں رہنا اس کے ساتھ. کیوں؟ اس لیے کہ یہ وہ نہیں ہے جو مجھے چاہیے تھا. خوب یہ احمقانہ طریقہ ہے, ممکن ہے ایسا ہی ہو.
ممکن ہے آپ بھی وہ نہ ہو جو لڑکے کا آئیڈیل ہے, جہاں پر انسان کو پیش آمدہ صورتحال کے ساتھ سمجھوتا کرنا پڑتا ہے. حکمت کا تقاضا یہ ہے کہ جو صورت پیش آ گئی, جو ابھی میسر ہے, اس کو آپ کو بنانا ہوگا, اس کی کمی کو دور کرنا ہے. اگر یہ شادی ہو گئی, رشتہ ہو گیا جیسی آپ چاہتے ہیں, ویسی نہیں ہوئی, ویسا یہ رشتہ نہیں ہوا, خوب کیا ہوا, پھر اس میں کچھ کمیاں ہیں. حکمت کا تقاضا یہ ہے کہ ان کمیوں کمزوریوں کی نشاندہی کرو اور پھر ایک زمانہ, ایک ٹائم, ایک طریقہ سوچ لو کہ اس طریقے سے موجودہ کمی کو پورا کر کے یا اسی کو آئیڈیل بنا لینا ہے یا آئیڈیل کے قریب قریب اس کو لے جانا ہے تاکہ قابل قبول بن جائے. یہ حکمت کا طریقہ ہے. حماقت کا طریقہ یہ ہے کہ نہ میں تو جیسے چاہتا تھا ویسے نہیں ہے, یا لڑکی کہے میں جیسے چاہتی تھی ویسے نہیں ہے, بس آج رات ہی خراب کرو اس کو, آج رات ہی نابود کرو, تعلق ختم کرو اس کا. یہ حماقت کا طریقہ ہے. چھوٹی سی کمزوری کی بنا پر اکثر خیر کو ترک کر دینا, اکثر بھلائی کو ترک کر دینا, بڑی بھلائی کو ترک کر دینا, یہ حماقت ہے چھوٹی سی کمزوری کی وجہ سے. البتہ جہاں کمزوری بڑی ہو اور بھلائی چھوٹی ہو وہاں پر اس کو حتماً چھوڑ دو. آپ مثلا آپ نے اگر کوئی شے خریدی بازار سے, چھوٹی سی اس میں کمی ہے, معمولی سی نظر انداز کی جا سکتی ہے, یا گھر میں لا کر اسے ٹھیک کیا جا سکتا ہے, اس کو لے آؤ. لیکن اگر بازار سے ایسی چیز لی جس میں زیادہ خرابی ہے, شر ہے زیادہ, فساد ہے اس کے اندر زیادہ, اس کو ٹھیک نہیں کیا جا سکتا, کسی طرح سے بھی اس کو سنوارا نہیں جا سکتا, تھوڑی سی اس کے اندر خوبی بھی موجود ہے, اس کو لے کر مت آؤ. یہ حماقت ہے. میں یہاں سے ذرا آپ کی خدمت میں ایک اور نقطہ عرض کروں, اشارہ کروں گا, البتہ وضاحت کا وقت نہیں ہے. ان لوگوں کے لیے جو اہل مطالعہ ہیں, کتابیں پڑھتے ہیں, فرصت ہے جن کے پاس, چونکہ اکثر لوگ کتابیں نہیں پڑھتے اور ضرورت بھی نہیں سمجھتے اس بات کی, اس لیے کہ دو چیزیں بچاتے ہیں کتاب پڑھنے میں. ایک جوان کے بقول, ایک پرعزم جوان سے یہیں کراچی میں میں نے پوچھا کہ کتاب پڑھتے ہو, تو اس نے پوری دلیری سے کہا کہ نہ آج تک پڑھی ہے کتاب اور نہ آئندہ پڑھوں گا کبھی. اتنے عزم کے ساتھ, پختہ ارادے کے ساتھ اس نے کہا کہ پڑھوں گا بھی نہیں. تو میں نے اسے کہا, عزیز اتنے کیوں پرعزم ہو کتاب کے بارے میں؟ کہنے لگا, اس لیے کہ دو نقصان ہوتے ہیں, ایک عمر ضائع ہوتی ہے, ایک پیسہ ضائع ہوتا ہے, اور میں یہ دونوں ضائع نہیں کرنا چاہتا. پیسے بچا کے سگریٹ پان خریدنا ہے, کتابوں پہ کیوں خرچ کروں, اور عمر بچا کے میں نے چینل دیکھنے, نیٹ پہ بیٹھنا ہے, کتابیں کیوں ضائع کروں, کتابوں کے اوپر ٹائم اپنا کیوں ضائع کروں. باہر کے چونکہ ہم بچت والے لوگ ہیں, بچت کرتے ہیں, عمریں بچا کے فلمیں دیکھتے ہیں, ڈرامے, اور پیسے بچا کے گٹکے کھاتے ہیں ہم. بعض لوگ پڑھتے ہیں, اس نقصان کی پرواہ نہیں کرتے, اپنی عمر کا بھی نقصان کرتے ہیں اور پیسے کا بھی, اور کتاب خرید کے پڑھ لیتے ہیں. ان کے لیے یہ نقطہ عرض کر رہا ہوں. ایک باس ہے, علمی باس, وہ یہ کہ خداوند تبارک و تعالی نے یہ عالم, یہ جہان جو بنایا ہے, اس سے بہتر جہان بنایا جا سکتا تھا یا نہیں. علماء میں یہ باس ہے کہ اس سے بہتر کائنات بنائی جا سکتی تھی یا نہیں. ایک گروہ کا یہ کہنا ہے کہ ہو سکتا تھا, اس سے بہتر بھی بنایا جا سکتا تھا, لیکن اللہ نے یہ مناسب سمجھا کہ ایسے ہی بنا دو, اس سے بہتر بھی ہو سکتی تھی. ایک گروہ کا یہ کہنا ہے کہ نہ, اس سے بہتر ممکن نہیں ہے, چونکہ ممکن ہوتا تو خدا وہی بناتا جو ہے. ہو ان کا جو کہنا ہے کہ یہ جہان بہترین جہان ہے. دوسرا گروہ ان کو یہ کہتا ہے کہ اس جہان کے اندر آپ دیکھیں ساری خیر نہیں ہے, شر بھی ہے, اس میں شر بہت ہے. اس میں آپ دیکھیں نقصان دہ چیزیں کتنی ہیں, حشرے کتنے نقصان دہ ہیں, سانپ ہیں, بچھو ہیں, مچھر ہیں, ڈینگی ہے, ایک سے ایک نقصان کرنے والی چیز موجود ہے, جراثیم ہیں, وائرس ہیں, اور یہ ساری چیزیں اس کائنات میں موجود ہیں. بس کیوں کہتے ہو یہ کائنات اس سے بہتر نہیں ہو سکتی تھی؟ ڈینگی سے پاک جہان
بنایا جا سکتا تھا، ایسی دنیا جس میں مچھر نہ ہوں، جس میں کھٹمل نہ ہوں، جس کے اندر مکھیاں نہ ہوں، جس کے اندر جراثیم اور وائرس نہ ہوں، ایسی دنیا ہوتی تو زیادہ بہتر تھی. کہ شر بہت ہے، دیکھیں ظلم ہے، ستم ہے، ظالم لوگ ہیں، یہ سارا شر ہے. اب یہ کہاں سے آ گیا اس کائنات کے اندر؟ بہت گہری بات ہے. تمام مفکرین عالم جو سوچتے ہیں، جو پرواہ نہیں کرتے، عقل سے کام لیتے ہیں، کیونکہ بعض ڈرتے ہیں کہ عقل سے کام لیا تو بل آ جائے گا، لہذا کنڈا سسٹم استعمال کرتے ہیں، عقل کے بجائے کہیں اور سے چرا لیتے ہیں چیز. جس طرح بجلی چور ہے نا، وہ میٹر سے لینے کے بجائے ڈائریکٹ تار پہ کنڈا ڈال لیتے ہیں. اسی طرح بہت سارے لوگ ہیں، خود نہیں سوچتے، کنڈے ڈالے ہوئے انہوں نے، یا کسی حزب پہ کنڈا ڈالا ہوا ہے، یا کسی شخصیت پہ کنڈا ڈالا ہوا ہے کہ تم نے سوچنا ہے، کرنا ہم نے ہے. وہ خود سوچو، اللہ نے عقل دی ہے، فرد فرد کو عقل دی ہے سوچنے کے لیے دی ہے. خوب جو سوچتے ہیں عقل سے کام لیتے ہیں، عرض کیا کہ ان کے اندر یہ باس ہے، اور قدیمی باس ہے. یعنی آپ سقراط و بقراط کے زمانے کو دیکھیں تو بھی وہ لوگ ایسی ہی باس کرتے تھے، اور آج بھی کرتے ہیں. عیسائی بھی، یہودی بھی، مسلمان بھی، اور مسلمانوں کے اندر مختلف فرقے بھی، فلاسفہ بھی، سارے. چونکہ مسئلہ بہت اہم ہے، وہ یہ کہ اس کائنات کے اندر شر ہے یا نہیں. ایک گروہ کہتے ہیں نہیں ہے، دوسرا دکھاتا ہے کہ کیوں کہتے ہیں شر نہیں ہے، یہ شر ہے جو موجود ہے اس کائنات کے اندر، یہ شر ہے سارا. اب جب کہ شر ہے، یہ کہاں سے آ گیا ہے؟ یہ شر آیا خدا نے بنایا ہے یا نہ کہیں اور سے آ گیا ہے؟ اب اگر کہو کہ خدا نے نہیں بنایا، تو پھر دو خدا ماننے پڑیں گے. جس طرح سے کہ لوگ تھے، وہ یہ کہتے تھے ایک خدا نہیں ہے، نعوذ باللہ، دو خدا ہیں، ایک خیر کا خدا اور ایک شر پیدا کرنے والا خدا. خیر بنانے والے خدا کا نام یزدان ہے، اور شر بنانے والے کا نام اہریمن ہے. ایسے لوگ گزرے ہیں جن کا نظریہ یہ تھا کہ دو خدا ہیں، ایک خیر کا خدا، ایک شر کا خدا. ایک وہ یزدان ہے جس نے خیر کو پیدا کیا ہے، اچھائیاں پیدا کی ہیں، خوبیاں پیدا کی ہیں، اچھی چیزیں پیدا کی ہیں، اور ایک اہریمن ہے جس نے یہ ساری نقصان دہ چیزیں پیدا کی ہیں. اس سے شرک لازم آ جاتا ہے، اس سے دو خدا کا تصور آ جاتا ہے، توحید ختم ہو جاتی ہے. آپ توحید کو بھی باقی رکھو اور شر کا مسئلہ بھی حل کرو. اس وجہ سے ذہن الجھے ہوئے ہیں، وہ شدید الجھے ہوئے ہیں ذہن، سوائے ان لوگوں کے جن کے پاس صراط مستقیم موجود ہے، جن کے پاس حبل المتین موجود ہے، اور جن کے پاس شہر علم اور دروازہ شہر علم موجود ہے، اور جن کو اس دروازے تک رسائی ہے، وہ شہر علم کی حکمت سے سہراب ہیں. ان کے علاوہ باقی سب الجھے ہوئے ہیں، حیرت میں پڑے ہوئے ہیں کہ ہم اس شر کا کیا کریں. رائے حل کے طور پر ان حکماء نے یہ بتایا ہے کہ بھائی، یہ شر جو آپ کو نظر آتا ہے تھوڑا سا، یہ پیدا نہیں ہوا، یہ اس خیر کا لازمہ ہے. خیر کے پہلو میں تھوڑا سا شر بھی ہے، چونکہ جب یہ عالم مادہ بنایا جانا ہے، عالم مادہ میں حرکت ہے، حرکت میں تصادم ہے، تصادم میں نقصان ہے. بس یہ جو آپ کو شر نظر آتا ہے کائنات کے اندر، یہ مخلوق نہیں ہے، اس کو اللہ نے پیدا نہیں کیا، اللہ نے خیر کو بنایا ہے. وہ کہتے ہیں اللہ نے اگر خیر بنایا ہے، ایسے موجودات کیوں بنائے ہیں کہ جن کے ہونے سے تھوڑا بہت شر بھی پیدا ہوتا ہے؟ وہاں پر یہی بات وہ کمانے پیش کی ہے. بوئلی سینا، بہت عظیم فیلسوف، سکالر، مفکر، کہ ہمارے یہاں وہ بھی پنساری ہی مشہور ہیں اردو میں، بوئلی سینا. عموماً پنساریوں نے اپنے سٹور کا نام بوئلی سینا رکھا ہوتا ہے، بوئلی سینا کو بھی پنساری بنا دیا نا. بوئلی سینا فلاسفہ، فیلسوف ہیں، ایک سکالر ہیں، اور بہت ہی منفرد قسم کے سکالر ہیں، فیلسوف ہیں، نابغہ قسم کی ہستی ہیں بوئلی سینا. بوئلی سینا اس کا جواب یہ دیتے ہیں، اور دوسروں نے بھی جواب دیا، کہ آپ اگر آپ دیکھو تو موجودات، مخلوقات خداوند تعالیٰ کی، وہ خیر و شر کے لحاظ سے چند صورتیں ان کی بنتی ہیں. ایسی مخلوقات جو شر ماز ہوں، ایسی مخلوقات جو خیر ماز ہوں، ایسی مخلوقات جن میں خیر بھی ہے اور شر بھی ہے، لیکن یا ان میں خیر کا پہلو غالب ہے یا شر کا پہلو غالب ہے. ایسی مخلوقات
جو شر محض ہو، ایسی مخلوقات اس کائنات میں کوئی بھی نہیں ہے جو شر محض ہو، ایسی مخلوقات جن کا شر غالب ہو اور خیر مغلوب ہو وہ بھی نہیں ہے۔ کیوں نہیں ہے؟ اس لیے کہ حکمت کے خلاف ہے۔ شر غالب کو خلق کرنا اور شر محض کو خلق کرنا یہ حکمت کے خلاف ہے، حکمت الہی کے خلاف ہے۔ پس ایسی مخلوقات نہیں ہیں، ایسی مخلوقات ضرور ہیں جو خیر محض ہیں یا ان کے اندر خیر مغلوب، شر مغلوب ہے، تھوڑا سا ہے، ایسی مخلوقات موجود ہیں۔ خب یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ خیر محض، اس کو تو خلق کر دیا، یہ حکمت کے مطابق ہے، لیکن جس کے اندر تھوڑا سا، چھوٹا سا، حقیر سا شر ہے لیکن زیادہ خیر ہے اس کے اندر، اس کو کیوں پیدا کیا گیا؟ یہاں پر یہ حکیم الہی جواب دیتے ہیں کہ جس شے کے اندر تھوڑی سی کمی ہو، شر ہو، لیکن اکثر خیر ہو، اس کو ترک کرنا حکمت کے خلاف ہے، یہ حماقت ہے۔ جس چیز کے اندر تھوڑی سی کمی ہو، کمزوری ہو، لیکن زیادہ پہلو اس کا ٹھیک ہو، مثلا آپ کا ایک جوڑا ہے، لباس ہے ایسا جس کے کسی ایک کونے میں تھوڑا سا داغ لگا ہوا ہے، یا تھوڑی سی کوئی اس میں چھید آئی ہوئی ہے، آپ اس پورے جوڑے کو پھینک دیں، باقی پورا ٹھیک ہے، اس کو کوئی نہیں کہتا حکمت ہے، یہ حماقت ہے۔ کہ یہ چھوٹی سی کمزوری نظر انداز ہو سکتی تھی، اس سے چشم پوشی ہو سکتی ہے، اسے، اس کی وجہ سے پورے خیر کو نہیں چھوڑا جا سکتا۔ آپ کے دوست کے اندر چھوٹی سی ایک کمزوری ہے، کمزوری کیا ہے؟ وقت پہ نہیں آتا، وقت پہ نہیں آنا اس کی چھوٹی سی ایک کمزوری ہے، اس کی وجہ سے آپ نے دوستی ختم کر دی، جبکہ یہ دوست ہمدرد ہے آپ کا، خیر خواہ ہے آپ کا، ہر مشکل میں آپ کے کام آتا ہے، لیکن ایک مجبوری اس کی یہ ہے کہ وہ ٹائم پر نہیں آتا۔ وہ ہوتی ہے بعض انسانوں کی مجبوری ہے۔ آیا اس چھوٹی سی مشکل کی وجہ سے دوستی ختم کر دو گے آپ؟ حماقت محض ہے کہ کسی دوست کے اندر چھوٹی سی کمزوری کو دلیل بنا کر اس دوست کے وجود میں جتنی خیر ہے اس کو بھی چھوڑ دے انسان۔ اسی طرح گھروں کے اندر، عزیز من، تیری زوجہ کے اندر ممکن ہے چھوٹی سی کمزوری ہو، اگر تو اپنی کمزوری کو دیکھے تو اس سے بھی زیادہ ہے تیرے اندر، اس سے بھی زیادہ ہے۔ عورتوں کے اندر پردہ پوشی کا عنصر زیادہ ہے، اگر عورت کے اندر اگر مرد کے اندر کمزوری ہو، عورت پردہ ڈال دیتی ہے، اکثر ڈال دیتی ہے، اکا دکا ہیں جو نہیں کرتی، لیکن اکثر عورتیں پردہ پوشی کرتی ہیں، لیکن مرد، عورت کے اندر اگر ذرا سی کمزوری ہو نہ، مرد برداشت نہیں کرتا۔ کیوں ایسے ہے؟ خوب اس مرد کو خود آئینے کے سامنے کھڑے ہو کے دیکھنا چاہیے کہ میں جس کو کوس رہا ہوں اس کے اندر چھوٹی سی کمزوری ہے، میرے اندر کتنی کمزوری ہے۔ اس وقت انسان کمزوریاں دوسرے کی برداشت کر لیتا ہے، کسی کی چھوٹی سی کمزوری سے اس کے اکثر بھلائی کو چھوڑ دینا یہ حماقت کا راستہ ہے۔ امیر المومنین فرماتے ہیں، تو نے اگر زندگی بسر کرنی ہے، آبائی طریقے پر بسر نہ کر، مغربی طریقے پر زندگی بسر نہ کر، شیطانی طریقے پر زندگی بسر نہ کر، اگر تو نے زندگی بسر کرنی ہے الہی طریقے پر بسر کر۔ الہی زندگی بسر کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اگر حالات تیرے مطابق نہیں بنے، آئیڈیل صورت نہیں بنی، جیسے تو چاہتا تھا ویسی تجھے میسر نہیں آئی صورتحال، تو پھر کیا کر؟ حضرت فرماتے ہیں پھر باقی ساری صورتیں یکساں ہیں تیرے لیے، پھر برابر ہیں باقی ساری صورتیں۔ یہ نہ ہو کہ اگر تیرے مطابق، تیرے مرضی کے مطابق حالات نہیں بنے تو سب کو دھرم برہم کر دے۔ حضرت فرماتے ہیں کہ جو کمی رہ گئی ہے، اس کمی کی وجہ سے جہاں کمی نہیں ہے اس میں کوئی مشکل کھڑی مت کر، پھر تیرے لیے باقی سارے حالات برابر ہیں، پھر کوئی فرق نہیں پڑتا تیرے لیے، چونکہ جو تو چاہتا تھا وہ نہیں ہوا، جب وہ نہیں ہوا تو اس کے متبادل، پھر تیرے لیے کوئی فرق نہیں پڑتا، ایک جیسی صورتحال ہے۔ لہذا اس باقی ماندہ کو خراب مت کر، اس باقی ماندہ کو فساد کا شکار مت کر، اس کو دھرم برم مت کر، یہ حکیمانہ طریقہ ہے۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں روزمرہ گھروں کے اندر، روابط کے اندر، لین دین کے اندر، کتنے بڑے بڑے کاروبار، بزنس ہیں، کسی چھوٹی سی وجہ سے چائے نہیں پلائی، ہم گئے اس کے پاس 2-3 کروڑ روپے کا سودا کیا، لیکن اس نے چائے نہیں پلائی، کہتے ہیں چھوڑو اس کے ساتھ ہم معاملہ نہیں کرتے، اس نے چائے نہیں پلائی۔ وہ بھائی چائے نہیں پلائی، لیکن آپ کو کاروبار میں تو بہت چھوٹ دے دی ہے،
کاروبار میں اس نے آپ کو 50 لاکھ روپے کی چھوٹ دے دی ہے, اس کو نہیں دیکھتا, چائے کو دیکھتا ہے کہ اس نے مجھے چائے نہیں پلائی. یا جہاں پر شریکہ ہے, شریکہ اس دشمنی کو کہتے ہیں جو رشتہ داروں کے اندر پیدا ہو جاتی ہے. احمقانہ ترین دشمنی دنیا کی یہ شریکہ ہے. کہتے ہیں نا بعض لوگ, جی ہمارا فلاں کے ساتھ شریکہ ہے. معلوم نہیں یہاں کیا اصطلاح استعمال ہوتی ہے. وہ پنجاب والے اس کو شریکہ کہتے ہیں, یہاں کیا کہتے ہیں؟ کچھ بھی نہیں کہتے. جب رشتہ داروں میں رشتہ دار ایک دوسرے سے چپکلش, نا چپکلش عام چیز ہے, خاص حالت ہے. مثلا رشتہ داروں کے اندر جو قریبی رشتہ دار ہیں وہ نہیں چاہتے, مثلا بھتیجے نہیں چاہتے کہ چچا ہمارا ہمارے حالات سے آگاہ ہو. چچا بھی مواظب ہے کہ بھتیجے کو میرے حالات کا پتہ نہ چلے. لہذا ایک دوسرے کے سامنے آتے ہیں کاذب شخصیتیں بنا کر, بن ٹھن کے آتے ہیں تاکہ انہیں ہماری اندرونی حالت کا احساس نہ ہو. کیوں؟ اس لیے کہ یہ خوش ہوں گے جب ہمیں مشکل میں دیکھیں گے تو خوش ہوں گے. ان کو خوشی کو دور کرنے کے لیے اداری چیزیں مانگ کے پہن کے جاتے ہیں. کیوں کہتے ہیں؟ جی ہمارا ان کے ساتھ ذرا, مثلا آپ کے گھر اگر کوئی ایسا آدمی آیا ہے, آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں, گھر میں دال پکی ہے, ساگ پکا ہے, اور آپ اس کو نہیں دینا چاہتے. کیوں نہیں دینا چاہتے؟ کہتے ہیں یہ باہر جا کے بدنام کرے گا ہمیں, یہ کہے گا ہم اس کے گھر گئے اتنے عرصے بعد انہوں نے دال کھلائی ہے. بس کیا کرو, کسی سے ادھار مانگو اور ادھار مانگ کے چکن لو اور کباب لو اور فلاں لو اور بریانی اور حلیم, تاکہ یہ ہمیں بدنام نہ کرے بعد میں جا کر. خوب یہ رقابت ہے اس طرح کی, یہ بدترین دشمنی ہے جو رشتہ داروں کے اندر چشمہ چشمی یا دیکھا دیکھی پیدا ہوتی ہے. رشتہ دار کے شر سے بچنے کے لیے انسان اپنے آپ کو قرض میں ڈبو دیتا ہے. احمقانہ زندگی کا ایک طریقہ یہ بھی ہوتا ہے, احمقانہ زندگی ہے. عزیز آنمان, اگر زندگی میں کوئی کمی آ گئی ہے, کہ ہو جاتی ہے کمی, چونکہ سب کچھ ہمارے اختیار میں نہیں ہے, سب کچھ زندگی کی زمام آپ کے پاس نہیں ہے. آپ نکلتے ہیں صبح, حالات شہر کے خراب ہو جاتے ہیں, ٹریفک جام ہوگی, بلاک ہوگی, گاڑی نہیں جاتی, آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے. ابھی کیوں ٹینشن کیوں لیتے ہو؟ آپ چاہتے تھے گھر سے نکلے روڈ میں ٹریفک نہ ہو, وہ ابھی ہے, کیا کر سکتے ہو؟ ٹینشن نہ لو, ابھی آرام سے گاڑی میں سو جاؤ بیٹھ کر, جب پہنچو گے. اب آپ کے اختیار سے تو معاملہ نکل چکا ہے. ایک دوسرے کو کوسنا, ایک دوسرے کو بدنام کرنا, ایک دوسرے کے اوپر ڈالنا, تیری وجہ سے ٹریفک ہے, وہ کہ تیری وجہ سے ٹریفک ہے. وہ کہتے ہیں نا ایک دوسرے کو, خصوصاً میاں بیوی جب گاڑی میں جا رہے ہو آگے ٹریفک میں پھنس جائیں, پھر وہ کہتے ہیں تیری وجہ سے, دیکھیں اتنا رش ہو گیا. اس بیچاری کا کیا تعلق ہے ٹریفک سے؟ وہ اس کو کہتی ہے یہ تیری وجہ سے ہے, تو ایسا تھا اس وجہ سے آج ٹریفک میں ہم پھنس گئے. وہ کہتا ہے نہیں, یہ تیری ماں کی وجہ سے ہے, یہ وہ ساس کی وجہ سے, چونکہ سارا غصہ جب بیوی پہ نہ نکالے ساس پہ نکال دیتے ہیں, کہ یہ ساس کی وجہ سے ٹریفک ہے. آخر بندہ خدا, ساس سے کیا مربوط ہے شہر کی ٹریفک ہے؟ شہر کی ٹریفک کسی اور چیز سے مربوط ہے. ہر چیز جو تجھے پسند نہیں ہے وہ ان کی گردن میں کیوں ڈالتا ہے تو؟ جب تیری مراد کے مطابق کوئی کام نہیں ہوا تو بس جانے دے, پھر جیسے ہو گیا ہے ہو گیا ہے. اب تو کڑنے سے تیرے کوسنے سے تیری ٹینشن لینے سے کوئی فائدہ نہیں ہے. حکمت کا طریقہ کیا ہے؟ حکمت کا طریقہ یہ ہے کہ جو کمی رہ گئی ہے اس کمی کو مناسب طریقے سے دور کر, اگر ہو سکتی ہے, اگر نہیں ہو سکتی اسی حالت سے سمجھوتا کر لے جیسی پیش آ گئی ہے تیرے لیے. اس خیر کثیر کو لات نہ مار, اس کو ترک نہ کر. یہی جو تجھے میسر آ گیا ہے شکر خدا کر جو تیرے پاس ہے. لیکن احمقانہ زندگی کبھی سنتے ہیں, اکثر ہوتا ہے زندگیوں کے اندر, روزمرہ معاملات میں یہ ہو رہا ہے. کسی ایک شعبے کا نام تو نہیں لیا جا سکتا, ہزاروں شعبے ہیں ہمارے اور ہر پہلو میں یہی صورتحال ہے. ہر پہلو سے یہ, دوستیوں میں, رشتہ داریوں میں, کاروبار میں, بزنس میں, تعلیم میں, لین دین میں, سفر میں, آنے میں, جانے میں. وہ جو سیٹ آپ کو چاہیے تھی جہاز میں وہ نہیں ملی, جو سیٹ چاہیے تھی بس میں وہ نہیں ملی, جیسے آپ کو سواری چاہیے تھی وہ نہیں ملی. نہیں ملی اب کیا کریں؟ اب میں جاتا ہی نہیں ہوں, سفر پہ ہی نہیں جاتا ہوں, کینسل کر دیا, مجھے اپنی مرضی کے مطابق ماحول نہیں ملا. بعض لوگ ہوتے ہیں اس طرح کے مزاج کے. امیر المومنین فرماتے ہیں, ابن ابی الحدید نے اس جملے کے بارے میں توجہ فرمائی, یہ نہج البلاغہ میں 69 نمبر حکمت ہے جو جس کے ضمن میں یہ عرائض آپ کی خدمت میں پیش کی ہیں.
اذا لم یکن ما تورید، وہ چیز نہیں بنی جو تو چاہتا تھا، فلا تب فلا تبل ما کنتا، تو پھر پرواہ نہ کر کے تیری حالت کیا ہے، پھر چھوڑ دے، ٹینشن چھوڑ دے تو، فلا تبل یعنی لا تبال، پرواہ نہ کر، پھر جو صورت حال پیش آ گئی ہے اس کے ساتھ سمجھوتا کر لے تو، کوڑ مت اس کو، البتہ کوشش کر جو کمی رہ گئی یہ پوری کر سکتا ہے تو کر دے ورنہ چھوڑ دے. ابن ابی الحدید نہج البلاغہ کے قدیم مفسرین میں سے ہیں، اہل سنت کے عالم ہیں اور بڑے جید عالم ہیں، اور اپنے مذہب کے مطابق، اپنی سوچ کے مطابق انہوں نے تفسیر کی ہے نہج البلاغہ کی، اور بہت ہی عمدہ تفسیر ہے نہج البلاغہ کی قدیم تفاسیر میں سے، ابن ابی الحدید معتزلی. اس جملے میں آ کر جب تفسیر شروع کی ابن ابی الحدید نے، یہاں پہنچ کر وہ کہتے ہیں کہ یہ جملہ امیر المومنین کا سالہا سال تک لوگوں کے، علماء و مفکرین کے محفلوں میں محل بحث واقع رہا ہے، کہ کیا مراد ہے امیر المومنین کی اس سے. یہ جملہ جو آپ کی خدمت میں عرض کیا ہے، کچھ لوگ ایسے تھے جو کہتے تھے ہمیں سمجھ نہیں آئی کہ اس سے کیا کہنا چاہ رہے ہیں امیر المومنین، کیا فرمانا چاہتے ہیں، کہ اذا لم یکن ما تورید، اگر تیری مراد کے مطابق، تیری چاہت کے مطابق نہیں ہے ماحول، فلا تبل ما کنتا، پھر پرواہ نہ کر تو کیا ہے، یا پرواہ نہ کر تیری حالت کیا ہے. سال ہا سال علماء شیعہ و سنی خوب اس بارس باس میں الجھے رہے کہ یہ کیا جملہ ہے، حکیمانہ جملہ، چونکہ انہیں یہ تو یقین تھا کہ امیر المومنین کے کلام حکیمانہ میں حکمت ضرور موجود ہے، اور اس سطح کے علماء، ابن ابی الحدید کی سطح کے علماء بہت جید عالم ہیں اہل سنت کے. اے کاش خدا توفیق دے علماء اہل سنت کو کہ ابن ابی الحدید کو اپنا نمونہ بنائیں، کہ ابن ابی الحدید نے تمام کتابوں میں سے صرف نہج البلاغہ کی شرح کی ہے، تفسیر کی ہے. وہ ایک انس تھا عجیب اس شخص کو، اگرچہ اپنی ذہنیت کے مطابق کی ہے، اپنے تفکر کے مطابق جو اہل سنت کے اصول ہیں ان کی روشنی میں کی ہے، لیکن بہت سارے امور میں جا کر ابن ابی الحدید وہ ہیں جو اسی نہج البلاغہ کے آغاز میں، تفسیر نہج البلاغہ کے آغاز میں اپنی ذہنیت کے مطابق حمد خدا کی کرتے ہیں، الحمدللہ الذی قدم المفضول علی الفاضل. عجیب نقطہ ابی الحدید نے بیان کیا، کہتے ہیں حمد ہے اس خدا کی کہ جس نے مفضول کو فاضل پر ترجیح دی ہے. فاضل جو فضیلت میں زیادہ برتر ہو، بڑا ہو، مفضول جو فضیلت میں چھوٹا ہو، کمتر ہو، جو فضائل میں کم ہے اس کو مفضول کہتے ہیں، اور جو فضائل میں زیادہ ہے اس کو فاضل کہتے ہیں. ابن ابی الحدید کہتے ہیں حمد ہے اس خدا کی جس نے مفضول کو فاضل پر ترجیح دی ہے، یعنی جس کے فضائل کم تھے خدا نے اس کو اوپر کر دیا ہے، اور جس کے فضائل زیادہ تھے اس کو نیچے کر دیا. اشارہ کس کی طرف تھا؟ اشارہ خلافت کی طرف تھا، کہ امیر المومنین کے بارے میں کہتا ہے کہ علی فاضل ہیں، اور خلیفہ اول کے بارے میں کہتا ہے کہ وہ مفضول ہیں، یعنی فضائل میں علی جیسے نہیں ہیں، لیکن پھر بھی حمد خدا کر رہے ہیں کہ اللہ کی حمد ہے کہ انہوں نے ان کو ان پر ترجیح دے دی ہے. اب لوگوں نے اعتراض کیا کہ جناب ابن الحدید یہ کیسی حمد ہے جو خدا کی ہے، مگر خدا کر سکتا ہے ایسے کام؟ اللہ حکیم ہے، اللہ عادل ہے، اور عادل و حکیم انسان بھی اگر ہو تو یہ کام نہیں کرتا، چہ جائے کہ وہ ذات خداوند تبارک و تعالیٰ ہو. خدا کبھی بھی ایسا کام نہیں کرتا کہ کسی مفضول کو فاضل پر ترجیح دے دے، خدا ہمیشہ فاضل کو مفضول پر ترجیح دیتا ہے. یہ انسان ہے کبھی اپنے مفادات کی خاطر مفضول کو فاضل پر ترجیح دے دیتے ہیں، کرتا ہے نا انسان، کرتا ہے روزمرہ یہ کام کرتا ہے، سیاست میں بھی کرتا ہے، دیانت میں بھی کرتا ہے، معاشرت میں بھی کرتا ہے، ہر روزانہ کرتے ہیں. بلکہ ایسے لوگوں کو تو ہم بڑا سراہتے ہیں. اگر فرض کریں کوئی ایک مومن کسی ادارے کا ڈائریکٹر ہو، وہاں پر اسامیاں خالی ہیں، کوئی ایک بندہ رکھنا ہے، کوئی کلرک رکھنا ہے، اور بہت سارے لوگوں نے انٹرویو دیے ہیں، 100 آدمیوں نے، پاکستان بے روزگاری زیادہ ہے،
ایک اسامی نکلتی ہے، 100 آدمی درخواستیں دے دیتے ہیں، 100 آدمیوں میں اس نے انٹرویو لیا، اس میں سے ایک سے بڑھ کر ایک صاحب صلاحیت، جوان، پڑھا لکھا، تعلیم یافتہ اور سکل اس کے اندر موجود ہیں، لیکن یہ انٹرویو لیتے لیتے ایک ایسے آدمی بیچ میں آ جاتا ہے جو اس کی قوم کا ہے، جو اس کے قبیلے کا ہے، جو اس کے مذہب کا ہے، جو اس کے مسلک کا ہے، لیکن صلاحیت میں یہ ان جیسا نہیں ہے، میرٹ میں ان سے کم ہے۔ یہ کیا کرتا ہے؟ یہ ان سب کو، 99 آدمیوں کو ریجیکٹ کر کے اس ایک کو سلیکٹ کر لیتا ہے۔ پھر اس ایک آدمی سے جا کر پوچھو، بھائی وہ فلاں ادارے میں کیسے ہیں؟ وہ سب کہتے ہیں جی زبردست مومن آدمی ہیں، انہوں نے میری خاطر 90 آدمی ہیں، انہوں نے 90 اہل آدمی رد کر دیے، ریجیکٹ کر دیے، ایک نا اہل کو اس کی جگہ رکھ لیا۔ کہتے ہیں ان جیسا مومن تو دنیا میں کوئی ہے ہی نہیں۔ یہ ابوالحدید والی باتیں ہم بھی کرتے ہیں بعض اوقات کہ الحمدللہ الذی قدم المفضول علی الفاضل، کہ وہ مومن ہمیں بہت اچھے لگتے ہیں جو نا اہلوں کو اہلوں پر ترجیح دیتے ہیں۔ کیوں؟ کہ یہ اپنے مذہب کے ہیں، یا اپنی قوم کے ہیں، یا اپنے شہر کے ہیں، یا اپنے خاندان کے ہیں۔ نہ عزیز من، یہ مت دیکھو یہ کہاں سے ہے، یہ دیکھو یہ اہل ہے یا نہیں ہے۔ اگر تیرا بھائی بھی نا اہل ہے اسے پیچھے کر دے، اور تیرا مخالف اہل ہے اسے مقدم کر دے۔ تو اس کو عدالت کہتے ہیں قرآن کے اندر۔ یہ عدالت ہے۔ اگر یہ اصول ہم اپنائیں، عزیز من، آپ کی خدمت میں یہ طالب علمانہ گزارش ہے، یہ جملے جو ابھی سنے ہیں آپ نے امیر المومنین کی حکمت نمبر 69 کہ اذا لم یکن ما ترید فلا تبلا ما کنتا، جیسا تو چاہتا ہے ویسے نہیں ہوا تو پھر تیرے لیے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کیا صورتحال ہے۔ جو نہیں ہوا، جو چاہتا تھا وہ نہیں ہوا، اب جو ہوا ہے اس میں پھر فرق نہیں پڑتا کہ کیا صورتحال ہو۔ یعنی تو خراب نہ کر سارے کام کو، بگاڑ نہ سارے کام کو۔ اگر اس ضابطے کو لے کر ہم زندگی گھر میں یہی کام کریں، دفتروں میں یہی کام کریں، قوم میں یہی کام کریں، دین میں یہی کام کریں، مملکت میں یہی کام کریں، آپ بتائیں کہ امیر المومنین کے اس حکیمانہ فرمان کے مطابق حکمت کی نہج پر اگر چلیں تو وہ حالات جو حماقت کی وجہ سے بگڑے ہوئے ہیں، کتنے گھروں کے حالات سلجھ جائیں گے۔ کیوں بگڑ گئے ہیں؟ اس لیے کہ جو ہم چاہتے تھے وہ نہیں ہوا، جو نہیں ہوا بس سارا بگاڑ دیا ہم نے، بڑوں نے بھی بگاڑ دیا، چھوٹوں نے بھی بگاڑ دیا۔ اپنے اندر یہ شرح صدر پیدا کرو۔ عزیز من، اگر آپ کی آئیڈیل چیز نہیں بنی تو دوسری صورت کے لیے بھی تیار رکھو اپنے آپ کو، پہلے سے ہی آمادگی رکھو کہ ممکن ہے جیسے میں چاہتا ہوں ویسے نہ ہو، تو اس صورت میں مجھے کیا کرنا ہوگا۔ اس صورت میں بھی سوچ کے رکھو کہ اس صورت میں مجھے جیسی صورت حال ہوگی اس کے ساتھ مجھے ہم آہنگ ہونا پڑے گا۔ یہ روزمرہ کے معاملات میں، یہاں سے بگاڑ کا راستہ بند ہو جاتا ہے، حماقت ختم ہو جاتی ہے، وہ حکمت آ جاتی ہے انسان کی زندگی میں۔ اور جب انسان حماقت کی راہوں پہ چل پڑتا ہے پھر حماقت کہیں تھمتی نہیں ہے، ختم نہیں ہوتی۔ احمقانہ راستے لوگ نہیں چلے، رسول اللہ حکمت کا شہر و علی حکمت کا دروازہ ہے، نہ لوگ اس در سے داخل ہوئے نہ شہر میں گئے، در کو چھوڑ کر شہر کے کنارے سے اپنا راستہ الگ کر لیا، حکمت کے شہر میں داخل نہیں ہوئے، نہ وہ سیاست کی جو شہر حکمت میں، مدینہ حکمت میں تھی اور جو در حکمت نے بتائی، اپنے مفادات کی خاطر چھوڑ دیا۔ اور پھر جب حماقت کے راستے اختیار کیے، حماقت کے راستے بڑھتے ہی گئے خرابی کی طرف، اور وہ خرابی ہوتے ہوتے یزیدیت تک آ گئی، یزید تک وہ خرابی آ پہنچی۔ اور جب حماقت کا راستہ، ہر حماقت کا راستہ اسی طرح سے ہوتا ہے، یہ نہیں کہہ سکتے ہم، آج بھی اس ملک کے اندر بھی اگر حماقت کا راستہ اپنایا گیا نتیجہ اس کا یہی ہوگا۔ حماقت ہر جگہ یہی نتیجے دے گی، جو قوم بھی حماقت کی راہوں کو اپنائے۔ آج بھی ہم نے شہر حکمت و در حکمت کو چھوڑ دیا ہے، امامت کا راستہ چھوڑ دیا ہے، ہم بھی دنیا کے ساتھ چل پڑے ہیں، حکمت کی راہوں کو ترک کر کے
لوگوں کی حماقت کی سیاست کا ساتھ دینا شروع کیا ہے اور حماقت کی راہیں یزیدیت تک پہنچتی ہیں. پاکستان میں جو صورتحال بنی ہوئی ہے یہ اس حماقت کے سفر کا نتیجہ ہے جو سب نے مل کر طے کیا ہے. یہاں سے شیعہ کا فریضہ یہ بن جاتا ہے کہ رخ موڑے, اپنا بھی اور اپنی قوم کا بھی, اپنی ملت و ملک کا بھی رخ موڑے, حماقت سے رخ موڑ کر حکمت کی طرف آئیں اور حکیمانہ طریقوں سے اس عمل کو جاری رکھیں تاکہ نتیجہ وہ نہ ہو جو آج نکلا ہے اس ملک کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے. عزیزان من, یزیدیت جب آ جائے حماقت کے نتیجے میں پھر کسی کا تقدس و حرمت باقی نہیں رہتی, و حرمت رسول و آل رسول کو بھی پائمال کر دیا جاتا ہے. آج بے حرمتیوں کا زمانہ ہے, ہر طرف بے حرمتیاں ہیں مقدسات کی. یہ علامت ہے کہ سیاست و نظام دنیا کے اندر یزیدی ہے, کیونکہ یزیدیت ہی بے حرمتی کا دوسرا نام ہے. بے حرمتیاں شدید ہوئیں. سید الشہداء کو جو مدینہ کے گورنر نے اپنے دفتر بلا کر بیعت کا مطالبہ کیا, یہ پہلی بے حرمتی تھی. امام علیہ السلام کو, اس ہستی کو بلا کر یہ کہنا کہ آپ آئیں یزید کی بیعت کر لیں, یہ بہت بڑی بے حرمتی تھی. اور پھر اس کے بعد قدم قدم پر یہ بے حرمتیاں بڑھتی گئیں اور کربلا میں اپنی انتہا کو پہنچیں یہ بے حرمتیاں. لیکن سید ساجدین فرماتے ہیں کہ بے حرمتیوں کا اوج شام میں جا کر ہوا. ویسی بے حرمتیاں شروع ہوئیں جو قابل تحمل و قابل برداشت نہیں تھیں. سید ساجدین تمام عمر روتے رہے ان بے حرمتیوں کو یاد کر کے. کسی شخص نے امام سے کہا تھا کہ مولا آپ تو فرماتے ہیں کہ شہادت سعادت ہے ہمارے لیے, پھر اس قدر روتے کیوں ہیں؟ امام نے فرمایا تو انصاف کر کہ صرف شہادتیں ہوئی ہیں اور شہادتوں کے بعد, کربلا کے بعد جو کچھ ہوا وہ تو سعادت نہیں ہے کسی کے لیے. کہ آل رسول کو سیدانیوں کو اسیر کر کے اور بغیر پردوں کے کوچہ و بازار میں لے جانا اور درباروں میں لے جانا, جہاں پر کوئی معمولی خاتون بھی جائے اس کے بھی شایا نشان نہیں ہے. جن مقامات سے بیویوں کو گزارا گیا, ان مقامات میں سے ایک بازار کوفہ تھا. بازار کوفہ میں, بازار کوفہ سے باہر ایک مقام پر یہ کاروان روکا گیا اور پھر تھوڑے وقفے کے بعد چلنے کو کہا گیا. جب تھوڑے وقفے کے بعد بیویوں کو سوار کیا جا رہا تھا, جناب سید ساجدین آگے بڑے بیویوں کو سوار کرنے کے لیے, ہر بیوی کو اپنا کندھا پیش کرتے اور وہ بیوی امام کے کندھے کا سہارا لے کر محمل میں سوار ہو جاتی. لیکن ہر بیوی کو سوار کر کے امام کی رنگت بدل جاتی, چہرے کے آثار بدل جاتے. جب جناب ثانیہ زہرا کے سواری کا وقت آتا ہے, جناب سید ساجدین آگے بڑھتے ہیں, اپنا کندھا پیش کرتے ہیں, لیکن کبھی بیوی کے چہرے کو دیکھتے ہیں, کبھی راستے کو دیکھتے ہیں. اور امام کے چہرے پر مسلسل اضطراب آتا جا رہا ہے, کرب کے آثار آتے جا رہے ہیں. جناب زینب اولیہ دیکھ لیا کہ سید ساجدین کا رنگ بدل رہا ہے, بی بی پوچھتی ہے بیٹا سجاد یہ چہرے پہ پریشانی کیوں آ جا رہی ہے, یہ اضطراب تو میں نے نہیں دیکھا تھا پہلے, بتا بیٹا کیا ہوا؟ بی بی کا سوال کرنا تھا, سید ساجدین کی بڑی فریاد نکلی, ایک درد بڑی چیخ امام کی نکلی. جناب سیدہ نے سوار ہونے کا ارادہ ترک کر دیا, جناب سید ساجدین کو گلے لگا لیا اور پوچھنے لگی بیٹا سجاد کیا یاد آ گیا ہے؟ آیا بابا یاد آ گئے ہیں, بھیا علی اکبر یاد آ گئے ہیں, علی اصغر یاد آ گئے ہیں, کس کی یاد آ گئی؟ اتنی دکھ بری فریاد, اتنی درد بری فریاد میں نے کربلا میں نہیں سنی تھی آپ سے. جناب سید ساجدین روتے ہوئے راستے کی طرف دیکھ کر پھر بی بی کے چہرے کو دیکھ کر فرماتے ہیں کہ پھپھی اماں ہمیں یہاں پر آرام کے لیے نہیں روتا گیا تھا, ہمیں اس لیے روکا گیا تھا کہ بازار کو تیار کر لیا جائے,
ابھی جس طرف جانے کے لیے کہہ رہے ہیں اس کا نام بازار ہے. اب بازار میں میری پھوپھیاں جائیں گی, بازار میں میری بہنیں جائیں گی, سر برہنا بازار سے گزارا جائے گا اور غیرت سجاد کا امتحان ہوگا. لعنت اللہ علی الظالمین. فسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. اللهم بحق اسمك العظيم الأعظم الأعز الأجل الأكرم يا الله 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 يا الله. خداوند بحق محمد وآل محمد ہمارے اس قلیل سے ذکر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما, مومنین کے اس اخلاص و خلوص کو شرف قبولیت عطا فرما, جو مومنین اس دنیا سے رحلت کر گئے انہیں جوار رحمت میں مقام نصیب فرما, جو بیمار ہیں علیل ہیں انہیں شفاء کاملہ نصیب فرما, جو ملتمس دعا ان کی دعاؤں کو مستجاب فرما, جو صاحب حاجات ہیں ان کی حاجات کو پورا فرما, جو بے اولاد ہیں انہیں نیک اور صالح اولاد نصیب فرما, جو صاحب اولاد ہیں ان کی اولاد کو شر و بلیہ سے محفوظ فرما, جو بے روزگار ہیں انہیں رزق حلال نصیب فرما, جو مقروض ہیں اپنے خزائن غیبیہ سے ان کے قرض ادا فرما. خداوند بحق محمد و آل محمد امت مسلمہ کو ظلم و ستم سے نجات عطا فرما, ان ظالمین کو ظلم سمیت نیست و نابود فرما, امت اسلامیہ کو فتنوں سے رہائی عطا فرما, فتنہ گروں کو فتنوں سمیت نیست و نابود فرما, امریکہ اور اسرائیل کا خاتمہ فرما, حزب اللہ کو کامیابی عطا فرما, سید مقاومت سید حسن نصر اللہ کی حفاظت فرما, رہبر معظم انقلاب اسلامی کا سایہ دراز فرما, انقلاب اسلامی کو دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما, انقلاب اسلامی کو انقلاب امام زمان سے متصل فرما, مملکت پاکستان کی حفاظت فرما, اس ملک کو دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما. پروردگارہ اس ملک کے اندر دہشت گردی, فرقہ واریت, فتنہ و فساد و نفاق پھیلانے والوں کو نیست و نابود فرما, ان کے حامیوں سرپرستوں کو رسوا فرما, عزاداران سید الشہداء پیروان امیر المومنین جہاں کہیں بھی ہیں, بالخصوص عراق میں, بحرین میں, لبنان میں, شام میں, سعودی عرب میں, و بالاخص پاکستان میں, ان سب کے عزت و مال و جان و ناموس کی حفاظت فرما. دشمنان عزاداری و دشمنان تشیع اگر قابل اصلاح نہیں ہیں نیست و نابود فرما. خداوندہ مجالس عزا کی حفاظت فرما, بانیان مجلس, شرکاء مجلس, اہل منبر کی حفاظت فرما, جلوس عزا کی حفاظت فرما, خداوندہ عزا خانوں کی, امام بارگاہوں کی حفاظت فرما, عبادت گاہوں مساجد کی حفاظت فرما, مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما, علماء کرام مراجع عظام کی حفاظت فرما. پروردگارہ ملت تشیع کے اندر اتحاد و اتفاق قائم فرما, ملت پاکستان کے اندر اتحاد و اتفاق قائم فرما, ملت اسلامیہ کے اندر اتحاد و اتفاق قائم فرما. خداوند بحق محمد و آل محمد اپنے ولی حق ولی اللہ العظم عجل اللہ تعالی فرج و شریف کا جلد از جلد ظہور فرما, ہمیں حضرت کے اعوان و انصار میں سے ہونے کی توفیق عطا فرما, تمام مرحومین کے لیے, مومنین و مومنات کے لیے, بانیان مجلس, شرکاء مجلس, منتظمین مجلس کے مرحومین کے لیے, وبالخصوص شہداء کے لیے, وبالاخص امام شہداء حضرت امام خمینی رضوان اللہ علیہ کے لیے سورہ فاتحہ.